अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहियत चैनल और मैं हूँ आयशा। क्या हाल चाल हैं? और यकीनन हाल चाल मज़े में होंगे क्योंकि आज मुल्तान का मौसम आज भी बहुत बहुत अच्छा है, बहुत ही मज़े का है और बादल ही बादल छाए हुए हैं। अच्छा, ये ऐसा मौसम है कि मैं क्या बताऊँ यार, मेरा दिल नहीं चाह रहा था, आज सुबह मेरा दिल नहीं चाह रहा था मैं उठूँ और बार बार जो है मैं देखूँ क्लॉक पर, यार कितना टाइम हुआ, यार कितना टाइम हुआ, कुछ मिनट और सो लूँ मैं। तो ये ऐसा मौसम है, कितना मस्त मौसम है, तो वो वाला मौसम, इसमें दिल चाहते हैं कि बंदा रेस्ट ही रेस्ट करे और सुकून ही सुकून करे, पर ऐसा मुमकिन नहीं है। ड्यूटी तो ड्यूटी है और आपने करनी ही करनी है। अच्छा, तो आज जो बात करने वाली हूँ वो ये है कि कुछ दिनों से सोशल मीडिया पे एक भाई साहब बहुत नज़र आ रहे हैं और मोहब्बत का शरबत बेचते हुए नज़र आ रहे हैं और डिफरेंट जो है उस पर उनका इंटरव्यू लिया जा रहा है। सोशल मीडिया पे उनका इंटरव्यू चल रहा था कि भाई क्या वजह हुई, और ये भाई साहब पढ़े लिखे भी हैं, इंजीनियर भी हैं, चाइना से जो है एरोनॉटिकल इंजीनियर बनकर आए हैं, अब्दुल मालिक इनका नाम है, और ये शरबत क्यों बेच रहे हैं रोड पर। तो ये बहुत सारे इस तरह की मिसालें आजकल कायम होती हुई नज़र आ रही हैं। कहीं शरबत बेच रहे हैं, कहीं चावल बेच रहे हैं, कहीं सेब का जो है जूस बेच रहे हैं। तो इसी तरह से आजकल नज़र आता है और पढ़े लिखे लोग ये काम कर रहे हैं। तो बात ये होती है कि क्या ऐसी मजबूरी आ गई कि क्यों जो है वो शरबत बेचने पर वो भाई साहब मजबूर हो गए। तो जो मुझे नज़र आया, जो मैंने कहानी सुनी उनकी, वो यही थी कि हर कोई, यकीनन हम सब जो है अपने फ्यूचर के, अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए बड़े ही परेशान होते हैं और हम चाहते हैं कि इनको बेहतर से बेहतर जो है इनका मुस्तकबिल हो, और इस मुस्तकबिल के लिए हम इन्हें बैरून मुल्क भी भेजते हैं। कहीं से कर्जा लिया, कहीं से अपनी ज़मीन बेची, जो कुछ है हम जमा पूंजी लगा देते हैं अपनी औलाद पे, अपने बच्चों पर, कि ताकि जो है हमारे बच्चे सेट हो जाए, वेल सेट हो जाए। लेकिन होता क्या है, जब वापस आते हैं, और जैसे कि उन्होंने कहा कि मैंने लाहौर में, कराची में, इस्लामाबाद में, हर जगह एयरपोर्ट पर ट्राई किया जॉब के लिए, तो कभी जो है लो सैलरी पे जो है कहा गया और कभी नामुनासिब जो है ओहदा दिया गया या कहा गया। तो मुझे लगा कि इससे अच्छा है कि मैं ना ही करूँ तो बेहतर है। तो होता यही है। अब यहाँ एक चीज़ जो मैं कहना चाहती हूँ, यहाँ हम बहुत सारी डिग्रियाँ ऐसे हासिल कर लेते हैं जिनका स्कोप नहीं होता। हम लोग ये नहीं देख रहे होते जो हमने पढ़ा है क्या उसका स्कोप अपने हमारे मुल्क में है, क्या यहाँ अपॉर्चुनिटी है। हमने आपने जैसे भाई ने, अब्दुल मालिक ने एरोनॉटिकल इंजीनियर तो बन गए, लेकिन ये है कि क्या स्कोप इसका था या नहीं था। डिग्री लेकर आ गए हैं लेकिन यहाँ जो है अपॉर्चुनिटी नहीं मिली उन्हें, और वो आखिर मोहब्बत का शरबत बेचने पर मजबूर हो गए हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है। इसीलिए कहा जाता है कि जैसे कि हमारे वज़ीर आज़म ने भी कहा कि फ़नी तालीम पर जो है, एजुकेशन पर फोकस होना ज़रूरी है। डिग्रियां तो हम ले लेते हैं, कागज़ के पलंदे तो हमें मिल जाते हैं, बात है कि हमें नौकरियां जो है ऐसे नहीं पड़ी जो मिलेंगी। तो ये बहुत ज़रूरी है। तो अपने बच्चों का जब भी आप फ्यूचर डिसाइड कर रहे होते हैं या बच्चे कर रहे होते हैं जो हमें देख रहे हैं, तो ये देखा करें कि आजकल किस चीज़ का स्कोप है, मार्केट में क्या चल रहा है, क्या इन है, तो उस ही चीज़ में आपको जाना चाहिए, उस फील्ड में ही आपको जाना चाहिए। ये आगे बढ़ते हैं। ये थोड़ा सा टेंस करने वाली बातें हैं। मुझे भी थोड़ा सा लगा यार इतना पढ़ा, इतने माँ बाप ने खर्चा किया, और वो बच्चे की क्या सोच थी, क्या कि जाऊँगा मेरे लिए जॉब इंतज़ार कर रही होगी, पाकिस्तान में मेरी कदर की जाएगी, बाहर से पढ़कर आया हूँ मैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो वाकई इससे पे अफसोस होता है। तो इसीलिए जनाब अपना माइंड बना लिया करें कि डिग्री जो है महज डिग्री ही है, और अगर कोई फ़नी काम किया जाए या टेक्निकल काम सीख लिया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है। अपने मुल्क में सीखें और अपने मुल्क में ही काम करें, तो ये ज़्यादा बेहतर है। अच्छा, चलते हैं। और आज जो हमारे गेस्ट हैं सियासत से उनका ताल्लुक है, सियासी रहनुमा हैं, रहनुमा तहरीक इंसाफ हैं, सियासी और समाजी कारकुन भी हैं। राना अमानुल्लाह खान साहब, वेलकम, खुश आमदीद। कैसे हैं आप? जी मैम, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, आप? अल्लाह का शुक्र है। अच्छा जी, हमारे साथ हमारे जनाब नामवर जो है शायर, सराइकी वसीयत के शायर, और हमेशा सराइकी में ही बात करते हैं, अपनी ही ज़बान में ही बात करना उनको अच्छा लगता है, मुझे भी अच्छा लगता है, ऐसी बात नहीं है। तो उसकी फॉर्मेलिटी हो जाती है, तो थोड़ा बड़ा फॉर्मल हो जाता है जब अपनी लैंग्वेज में बात कर रहा होता है। तो जनाब हमारे साथ सराइकी शायर हैं, मुसन्निफ हैं, गुलाम अब्बास साहब हैं, इनको वेलकम आखसूं, खुश आमदीद आखसूं। क्या हाल है? बड़ी अपने आप तो ठीक, खुशी ठीक। मौसम आज बड़ा अच्छा थी, मौसम बड़ा सोना है, हर पास बारिशें थी जाते हैं, दिन के बता रहे हैं। हाँ, तो ये हाड़ है
ابو سامان لگن والا ہے یہ موسم سونا تو سہانا ثقافتی موسم ہے کلچر موسم امب پنڈ بھی موسم اج کل نیڑے نیڑے امب بھی نیڑے آ گئے امب بھی ہوئے تو کھیڑ میں ہوئے تو کھاؤ کا مزہ تو مزہ آؤں بالکل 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 ملتان کے آم کا جن لوگوں کو انتظار ہے تو بس آنے والے ہیں لیکن ابھی آنے والے ہیں آئے نہیں ہیں کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہے میسج کر رہے ہیں ملنے والے میرے بہت سارے فرینڈس تو جو سندھ میں بیٹھے ہیں جو حیدرآباد میں بیٹھے ہیں تو ہمیں ملتان کے کہتے ہیں ملتان والوں سے رابطہ کرنا پڑ جاتا ہے مجبوری بن جاتی ہے ملتان کے آم جو ہیں میٹھے آم تو یہ جو ہے کھانے کا دل چاہتا ہے تو بھائی میں نے پہلے بھی بتایا تھا اور اب بھی بتا رہی ہوں کہ ابھی آم تھوڑے سے لیٹ ہیں زیادہ لیٹ نہیں ہے آنے والے ہیں اگلے ماہ تک آ جائیں گے تو ابھی سندھ والے بھائی آپ لوگ ہمیں آم بھیجیں ہم وہاں کے آم کھائیں گے تو کچھ چیزوں سے لکھا موسم سے لکھا موسم سے لکھے امب دی ایک نظم تو میں پہلے پیش کی تھی وہ تو سنے دوستوں فرمائش میں کی تھی سب امب دی نظم سناؤ چلو وہ گا تھی کہ محبت کے موسم دی گل محبت دا جڑا شربت وچ نہ کھڑے تو وہ اصل ہے تو محبت انسان دے وچ جڑی اج کمی ہے نفرت بندے دے اندر جڑا بغض ہے یہ کینہ ہے یہ نہ ہوئے یقین ہر بندہ محبت کرے کہ میری غزل کہ آ محبت کروں این طرح جانیاں سہک بیت روح فدا تھی ونوں آ محبت کروں این طرح جانیاں سہک بیت روح فدا تھی ونوں کوئی نظر غیر دیکھے نہ ساکو کڈاں اساں ایجا ملوں جو ہوا تھی ونوں دیکھو کنڈا پڈے درد میکو تھی وے میرا ہر دکھ بھی ہوے تیرا سونیا تو میرا چارہ گر میں تیرا چارہ گر دوں ایک بیت دل دی دوا تھی ونوں این زمانے دے تیور خطرناک ہیں پھس نہ ونجے تو دیکھیں کہیں چال وچ دو ملے دل نہیں بھاندے کہیں کو اتھاں لوگ آدھن جو اساں جدا تھی ونوں اج نظر نہ لے جہاں نظر کو ملا بھئی نہ کئی شاید جسا کو خبر رہ ونجے یہ تو پہلے جو انگل اٹھاوے کوئی عشق دریا دے وچ فنا تھی ونوں اور شعر لکھا ہے ساڈے سراں تے کردا حیاتی دہے پیار کر کر تے کشتاں لہندے رہوں ساڈے سراں تے کردا حیاتی دہے پیار کر کر تے کشتاں لہندے رہوں یہ تو پہلے جو ساواں دی جان چڑھ ونجے اسا پہلے ہی کروں ادا تھی ونوں ساڈے سراں تے کردا حیاتی دہے پیار کر کر تے کشتاں لہندے رہوں یہ تو پہلے جو ساواں دی جان چڑھ ونجے ایسا پہلے ہی کروں ادا تھی ونوں اور رزق عباس مولا نے خود ونڈ دیتے نہ تا جیون اوکھا ہی مزدور دا رزق عباس مولا نے خود ونڈ دیتے نہ تا جیون اوکھا ہی مزدور دا کہیں دا چلدا نہیں بس بے وسی دے اوتے لوک آدھن جو سا خدا تھی ونوں محبت کروں این طرح جانیاں سہک بیت روح فدا تھی ونوں اور محبت ہے انسان کو انسان نال ملندی ہے اور جڑے بندہ وہ شربت وجندا ہوندے وہ احتجاجاً کیونکہ وہ ڈگری گھن کے بدلے کو کسی رسپانس نہیں ملا وہ یہ سوچے نا کہ محبت بشربت ونڈو مت کہیں کوئی بندہ محبت چ کرے بالکل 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 اور انہی وجہ نال پرومیننٹ ہیں لوگوں کو نظر آئے اور لوگ انہوں دا انٹرویو کیتے نے باقاعدہ پوچھے نے کہ تو سچ انجینئر تھی کہ تے شربت وجندے تو کیا مجبوری ہے تو اتنا جناب احساس دلاؤں کی ضرورت ہے کہ ایک بندہ جڑا ہے اپنے مستقبل واسطے انہیں وقت بھی میں آتی وہ انہوں نے آخر ہے کہ میں وقت اپنا برباد کیتے کہ وقت بھی برباد کیتے پیسہ بھی برباد کیتے تھے لیکن ملا کہ ہے کچھ بھی نہیں ملا وہ گالی اٹھی گئی کہ ٹائم بھی لائے تھے تو کچھ بھی نہیں ملا اچھا آگے بڑھتے ہیں اور غلام عباس صاحب تو ہمارے ساتھ ہیں ماشاء اللہ ان سے بہت کچھ سنتے ہیں آم کے حوالے سے بھی ایک نظم ہے تھوڑی دیر بعد وہ بھی سنیں گے تو رانا صاحب آپ کی طرف آتے ہیں آپ سے جانتے ہیں سیاست میں دلچسپی کب سے سٹارٹ ہوئی کیسے سٹارٹ ہوئی کب سے سٹارٹ کیا سماجی کام کرنے کب سے سٹارٹ ہوئے کچھ اس حوالے سے بتائیے جی جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری جو نون فیملی ہے یہ پاکستان سے بلکہ یوں سمجھ لے کہ قائد اعظم صاحب کے ساتھ ہمارے جو بزرگ تھے ملک فیروز خان نون صاحب اور ان کی اہلیہ انہوں نے قائد اعظم کو ڈونیٹ بھی کیا ان کے ساتھ صفحے اول شانہ بشانہ کھڑے ہوئے اور پاکستان کے پہلے وزیر خارجہ پھر اینڈ پہ وہ وزیر اعظم رہے تو اس حوالے سے جو ہے نا پھر ہمارے یہ رانا سہیل صاحب قاسم صاحب ماشاءاللہ اس وقت ایجاد بھائی ایم پی ایز ہیں تو یہ فیملی میں جو ہے نا جیسے یہ وہ کیا کہتے ہیں خون ہوتا ہے رگوں میں دوڑتا ہوا خون تو بس اسی سلسلے میں نے جو ہے نا جی میرے تایا ابو جب میں نے وہ سنبھالا تو غالباً 97 کے اس میں اپنا نواب ریاض محروم نواب صادق صاحب قریشی صاحب کے بیٹے وہ ممبر ضلع کونسلر الیکٹ ہوئے تو ان کے ساتھ جو ہے نا وہ وارڈ کے جو ہے نا کونسلر تھے اور
اسی سال میرے نانا ابو بھی کونسلر بنے اور ایک ہمارے انکل ہے وہ بھی اس یو سی میں جو میجارٹی تھی وہ نون فیملی کی تھی. تو میں پڑھتا تھا تو پھر وہاں سے پھر جو ہے نا یہ رانا نور الحسن صاحب اپنا ایم پی اے کا الیکشن لڑے تھے نون لیگ سے. تو کیونکہ ہماری گوشت جو ہے نا وہ بنتی ہے رانا نون فیملی کی بھی راجپوت سے. تو اس حوالے سے میں نے ان کے ساتھ جو ہے نا اسٹارٹ لیا سیکھا 2002 سے. تو پھر یہ مشرف کے دور میں بلدیاتی الیکشن آیا اس میں بھی پارٹیسپیٹ کیا. تو میں نے جو ہے نا ملتان کے معروم شوکت حاجی شوکت حسین دوور کے مقابلے میں ناظم کا الیکشن کنسیڈ کیا. ان کا ایک نام تھا, ان کا ایک معیار تھا. ہار گئے کوئی بات نہیں, لیکن کوشش تو میں نے کیونکہ اس وقت جیسے آج کل نون لیگ کا دران تختہ ہے اس وقت بھی ان کا نام لیوا کوئی نہیں تھا. تو رانا صاحب کے حکم پر ایز اے سیاسی کارکن کی قربانی دی اور ان کو بتایا کہ آپ ملتان کے میئر بھی ہیں, طاقتور بھی ہیں, اور پھر آپ ملتان سے باہر آ کے ایک دوسری یو سی میں الیکشن لڑ رہے ہیں صرف طاقت کے بل بوتے پہ. تو کم از کم آپ کو یہ تو احساس ہونا چاہیے کہ یہاں بھی کچھ ورکر یا جو ہے نا اس کے اصل اس یو سی کے حقدار ہیں. بالکل بالکل بالکل. اور یو سی 62 کے آپ مطلب جس سے تعلق ہے آپ کا, میں چاہوں گی کہ وہاں کے لوگوں کے مسائل پہ بات کرتے ہیں. صحت کے مسائل کس حد تک ہے, تعلیم کے مسائل اور واسطہ کے مسائل, تو ان پہ بات کرتے ہیں. کیا سچویشن ہے, کیا حالات؟ جی یہ جو ہے نا واسطہ کے مسائل پہ میں سب سے پہلے آؤں گا. 2005 میں جب میاں فیصل مختیار صاحب ڈسٹرکٹ ناظم بنے تو اس وقت ہماری یو سی 48 ہوتی تھی. تو الحمدللہ انہوں نے جو ہے نا جیسے کسی علاقے کو 4 چاند لگانے والی بات ہوتی ہے, انہوں نے ہمارے اوپر احسان کیا. احسان اس لیے کیا کہ یہ جو منتخب نمائندے ہوتے ہیں ضروری نہیں ہوتا کہ وہ اسی یو سی میں کام کروائیں. وہ درد رکھنے والا آدمی تھا. اس نے اس دور میں ہمیں جو ہے نا کوئی 5 کروڑ روپے کی سیوریج, جس میں نیاز ٹاؤن, علی ٹاؤن, 4 ڈھورے والا, تقریباً جو ہے نا یہ 2 وارڈیں بلکہ 3 وارڈیں آتی ہیں, ان میں کام کروایا. اس کے علاوہ ہمیں جو ہے نا انہوں نے 2 ٹویل واٹر سپلائی کے دیے. اس کے علاوہ انہوں نے ایک اپنا 4 دیواری دی. کبیشی اپنا ہمارا قبرستان ہے تو 7 کھڈے تھے, اور عیدگاہ کے لیے فنڈ دیے. جناب مونی شاہ صاحب شیر شاہ والے وہ ٹاؤن ناظم تھے, انہوں نے مل کے ہماری یو سی کو جتنا وہ ریلیف دے سکتے تھے. ایک جو کہتے ہیں کہ منہ متھا سریکی دے نا کئی چیز کا منہ متھا, انہوں نے ساکو احساس دوا کے ماشاءاللہ ایک ترقی دی راہ دے پا دیتا. ان کو بعد ہوں آ کے الحمدللہ نواب زادہ وسیم خان صاحب سارے ایم پی اے بنے. نواب ہونے دے باوجود اچھے کونسلر بنے نا تے ان دی بھی ہے نا فون نہیں ختم تھی. وہ بھی اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھ پاندے. اللہ تعالیٰ اسے دیونا لاؤندے. تے نواب صاحب بہت ہی درویش قسم کے لوگ ہیں, واقعی ایکٹیو بندے ہیں. ہر بندے کو اساں ایڈیٹے کے سابقہ جتنے بھی سارے ایم این اے ایم پی اے سن انہوں نے مخصوص یو سی دے وچ 4-5 دوست بنائے ہوئے ہیں. انہاں تک خبرگیری جو بھی معاملات ہونے انہوں نے این ویلے الحمدللہ ساری یو سی دے وچ 70% لوگوں کو براہ راست ایلو ہے, اور سیوریج دے حوالے نال کام کروایا انہوں نے ماشاءاللہ صاحب کا. ان کو علاوہ ان دے سٹاف ٹیلز دے حوالے نال, واٹر سپلائی دے حوالے نال این ویلے بھی ماشاءاللہ وہ جناب والا سارے میٹر روڈ بنتے پے. انہوں نے اپنا سیوریج دے حوالے نال کم از کم 1.5 to 2 کروڑ ساری یو سی دے اندر فنڈ دینے پے. حالت بہتر تھی جی مزید ہوں ہی سالے رکھے. 2.5 کروڑ روپیہ گورنمنٹ بوائز اور گرلز جنگل خان محمد دے وچ سکول واسطے دیتے سکوں. تے مقصد ہے کہ میں ایک میٹر روڈ آئی اولڈ سجاباد روڈ چنگی نمبر 1 نواز شریف یونیورسٹی کے اپنا ڈھورے والے تک
2.5-3 کروڑ روپیہ وہ لوائے. مزید بھی انہوں کی خواہش ہے کہ یوسی کو جو ہے نا اساں اپ گریڈ یوسی بنا کے ونوں. بس ایک میں انہوں کو ریکویسٹ کر رہا اپنے MNA صاحب کو اور اپنے وسیم بھائی کو, کیونکہ وہ درویش قسم کے آدمی انہوں کی مہربانی ہے کہ وہ بعض اوقات پبلک دے وچ بندہ نجیز کو ڈپٹی MP بھی آ دیں. تو میں انہوں کو جناب دی ذرا نوازی ہے تو جناب دے محبتیں تے اساں انہاں محبتاں دے حوالے نال انہوں کو ریکویسٹ کرے سوں کہ سارا سکول جڑا گورنمنٹ گرلز ہائی سکول ہے ای ویلے عمارت تیار ہے, صرف سکو سٹاف دی پرووائڈ کرایا ونے تاکہ ساری بچیاں مڈل سکول دو ہائی سکول دی دیہی علاقے سب تو زیادہ مسئلہ یہ ہے پیا جی کہ سکول گرلز واسطے سکول کہنے اگر ہند سٹاف دی تھا کرنی ہے جی ایک کرایا ونے. دوجا یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب نے اپنے دور دے وچ موجودہ ذرا یونیورسٹی جتھے ہے ساکو سیکنڈری ہائی سکول لیتا ہی گرلز دے حوالے نال جناب ڈاکٹر خالد کھوکھر صاحب نے گھن کے لیتا ہی انہوں دی مہربانی ہے. تے اساں او بھی چاہسوں نواز صاحب کو تماس کرے سوں وزیر خارجہ صاحب کو بھی کہ ساکو او بھی واہ گزار کرایا ونے بلکہ کو ہن ڈگری کالج دا درجہ دیتا ونے جتنی آبادی ہے. ٹھیک ہے. اچھا بجٹ آئے اور تو کیا لگتا ہے کیا اس بجٹ ملتان جو لوگ ہیں ان کو کتنا ریلیف مل سکیا؟ دیکھو جی اساں یہ آخسوں کہ جنوبی پنجاب دے ملتان تو ہٹ کے جنوبی پنجاب کی کوئی 3 ریجن دے ہوتے ہے یہ پہلی حکومت ہے. گیلانی صاحب نے بھی کوشش کی ہے ملتان دا نقشہ سدھارن دی خاطر اور پرویز الہی صاحب بھی سنگ بنیاد رکھ کے ہیں جنہوں نے انہوں نے ساکو بہت بڑے منصوبے دیتے ہیں. ای ویلے اپنا ایک تو ساکو بجٹ ملا گے خصوصاً جنوبی پنجاب دی خاطر. ان کو علاوہ سارے کول ای ویلے مدر اینڈ چائلڈ ساری حلقے کو نمایاں اعزاز حاصل ہے. مخدوم شامون قریشی صاحب اور نواب سادہ صاحب بھی یہ 2 شفیق انسان ہیں سارے واسطے انہوں نے یہ بھی کروایا ہے. ان کے علاوہ گراس منڈی دے وچ انڈر بائی پاس بنتا پہ 25 کروڑ روپے کا یہ سارے جڑے ہوں پروجیکٹ آنے. ڈبل فاٹک والا یوسف رزاق فلائی اوور ڈبل فاٹک پرلی سائڈ دے لاسو تو اگو ایک اساں اوور برج بنے دے پیدل چلن واسطے جن نمایاں اندر ایک سٹیل دی بن سی پیور بن سی اور بڑا زبردست اور سب جڑی نمایاں خصوصیات وہ موٹر سائیکل بھی کراسنگ تھی صرف پیدل دے نال موٹر سائیکل بھی کراسنگ اور اندر الحمدللہ سجی 4 یوسیاں گنجان آبادی ہے اتنے ایکسیڈنٹ تھی وے فلائی اوور فورن لانے یاد ہے 4 آبادیاں خصوصاً جناب والا 2 لاکھ آبادی گنجان آبادی 4 یوسیاں دی جن 37 یوسی ہے UC 39 ہے UC 38 ہے UC 42 ہے بیک سائڈ 45 یہ متفق سی نال 62 کو بھی ان کا فائدہ پہنچ سی. یہ کو علاوہ کوئی 40 کروڑ روپے خان صاحب نے فنڈز رکھا ہوئے میٹلز واسطے واٹر سپلائی واسطے 18 کروڑ روپے سیوریج واسطے 20 کروڑ روپے ٹف ٹیل واسطے بھی تقریباً 20 کروڑ روپے. ملتان کی سیوریج بہت خستہ تھی گئی اور بہت سارے حال جڑے علاقے انہوں کا برا حال ہے. ولایت آباد تو چلے ونو انہوں کا حال دیکھ گنو سورج کنڈ روڈ کا حال دیکھ گنو چوکشا آباد کا حال دیکھ گنو سارا کا حال برا ہے واسطے ملتان کے حوالے نال بھی میگا پروجیکٹ آندا پہ سیوریج کے حوالے نال تے وہ انشاءاللہ واٹر سپلائی کے حوالے نال وہ بھی بہتر تھی سی. تے باقی یہ ہے کہ میں ایک بھائی بھی اپنے یہ ٹھیک ہے اتنے UC لیول دے میں اپنے نمائندے کو ریکویسٹ کرے سا کہ ساڈے UC دے وچ جویں ساڈی نال دی UC ہے بکھر عربی تے اون دے وچ ہے نا بنیادی صحت مرکز بنایا گیا تو اساں بھی ریکویسٹ کرے سوں کہ ساکو یہ بنیادی صحت مرکز دی بھی سہولت دیتی ونجے. ٹھیک انتقال مزید کرے سوں غلام عباس صاحب تارے والے چل سوں اور تارے کو جڑا ہے نظم سو عام دے حوالے نال موسم انبر دا ہے پیا موسم دے حوالے نال نظم ہوے تو کیا گال ہے. کافی دوستوں نے فرمائش بھی کی ہے کہ ہم عام دی نظم سناؤ. اج کل کیونکہ اساں سمجھنے کہ پھلاں جو پھل پھلاں دا سردار ہے وہ آمد ہے یہ بادشاہ ہے. تے اج کل موسم یہ تے میں نظم لکھی ہے تازہ اون دے مختلف ذکر کی قسماں ذکر کیتے وہ کہ ہر ایک پھل دی اپنی ہر ایک پھل دی اپنی لذت اپنی ہے مہکار پھلاں دے وچ انبے وکھرا پھلاں دا سردار قدرت دا شاہکار نرالا سائیں دی اللہ سائیں دی دات
قدرت دا شاہکار نرالا اللہ سائیں دی دات ون پونے سونے بوٹے من وچ پاویں جھات دھرتی دا پیشان ودھاویں انباں دے باغات چارے پاسے چارے پاسے دم مچائی ساون دی سوغات امب کھاون دا مزہ آوے وسے میگ ملہار پھلاں دے وچ امبے وکھرا پھلاں دا سردار عرض کیتے امب دے باغ دی چوکی گوڈی پانی لاؤ ضرور ککرا باغ دا جلدی بھنو نال بٹور خشبوں ایندے ہلے آویں بوٹے چاویں بور جیڑے باغ دی امبلی موٹی ڈکھڑے تھیویں دور باغ کو جیڑے سامتے رکھ دین چندن پیداوار پھلاں دے وچ امبے وکھرا پھلاں دا سردار عرض کیتے باغاں دے وچ رونق ڈاڈھی رنگ برنگے رنگ اج کل باغاں رونق نہیں باغاں دے وچ رونق ڈاڈھی رنگ برنگے رنگ ہر بوٹے تے پھل جھاوے عقل تھیویں دنگ رکھے بےخر کونڈیاں چا کے پٹن ٹپکے ڈنگ پیٹیاں ڈلاں ٹوکرے بھرن اللہ جوڑیا سنگ امب دی خوب تڑائی کرتے لیندے ہن انبار پھلاں دے وچ امبے وکھرا پھلاں دا سردار عرض کیتے ون پونیاں امب دیاں قسماں کھوڑیاں سٹن جھول لنگڑے نال ہے مالدہ رکھیا انور خاص رٹول امب لہوتیا توتا پری گولا ٹافی گول چوسا سمر بہشت پیارا میٹھا ہے انمول چوسا سمر بہشت پیارا میٹھا ہے انمول نواب پوری تے سرخے سندھڑی دا اپنا معیار پھلاں دے وچ امبے وکھرا پھلاں دا سردار ٹھیک اتھاؤں اسا سٹارٹ کرسو دوبارہ غلام عباس صاحب معذرت نال وقت تھی کہ چھوٹے سے وقفے دا جی ناظرین ہم لوگ چاہ رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر کئی منٹ چاہیے کہ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور آموں کی بات ہو رہی ہے اور جو میں نے سوٹ پہنا ہے وہ بھی جناب پیلا پیلا یلو، تو یہ بہت حد تک مل رہا ہے. ویسے یہ موسم بھی ایسا ہے اور اس سے کھلے کھلے رنگ جو ہے پہننا بہت ضروری ہے اور کھلی کھلی باتیں کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو غلام عباس ملک صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اس طرح کے شاعر ہیں، ان سے شاعری سن رہے تھے اور آموں کے حوالے سے سن رہے تھے کہ ہر ذائقہ ہے آم کا اور بہت ساری اقسام ہیں. لیکن انور نٹور جو ہے ایک اور یہ چونسا ہے، یہ جو دو آم ہیں یہ بہت زیادہ فیوریٹ ہیں. ویسے اور کون کون سے فیوریٹ ہیں اس کے بعد آپ کا پورا کلام سنیں گے ہم آپ سے. آموں میں اور کون کون سے مشہور ہیں؟ انور نٹور تو ہو گیا، اچھا چونسا بھی بہت زیادہ فیوریٹ ہے، لنگڑا، لیکن سب سے بہتر یہ دو کوالٹیز ہیں. انور نٹور جو ہے وہ سب سے دیسی آم بھی ہے، دیسی آم بھی بہت شوق سے کھاتے ہیں اور پراٹھے کے ساتھ کھاتے ہیں. کاٹھا آم جو ہے کاٹھا آم وہ جو ہے چوسنے بڑا مزیدار، رس میں بڑا چاہتے ہضم جلدی تھی. اور اقسام بتائیں. وہ ہے کہ باغاں دے وچ رونق ڈاڈھی رنگ برنگے رنگ ہر بوٹے تے پھل جھاوے عقل تھیویں دنگ رکھے بےخر کونڈیاں چا کے پٹن ٹپکے ڈنگ پیٹیاں ڈلاں ٹوکرے بھرن اللہ جوڑیا سنگ امب دی خوب تڑائی کرتے لیندے ہن انبار پھلاں دے وچ امبے وکھرا پھلاں دا سردار. ون پونیاں امب دیاں قسماں کھوڑیاں سٹن جھول لنگڑے نال ہے مالدہ رکھیا انور خاص رٹول امب لہوتیا توتا پری گولا ٹافی گول چوسا سمر بہشت پیارا میٹھا ہے انمول نواب پوری تے سرخے سندھڑی دا اپنا معیار پھلاں دے وچ امبے وکھرا پھلاں دا سردار. اور کالا بھاویں چٹا چوسا امبے خوب کمال، کالا بھاویں چٹا چوسا امبے خوب کمال گری گڑ دے وانگ ڈسیندے فجری بولے وال شان خدا تے صوبے آلی ٹنگ دی وکھری گال موٹا امب دسہری سونا لاچی بے مثال ہر ایک امب دی اپنی چستے رس مچڑا من ٹھار پھلاں دے وچ امبے وکھرا پھلاں دا سردار. اور اے امب دے قسم ہے لال بادشاہ فیض کریم تے شان مصطفیٰ، لال بادشاہ فیض کریم تے شان مصطفیٰ فجری کلا سنگ لاکھیا نال حمیدہ امب جدا 12 نمبر رٹول کریلا چٹا لیٹ صدا الماس محمود تے رٹے والا سونا دل ربا الماس محمود تے رٹے والا سونا دل ربا ہر ون کی وچ اپنا مزہ اپنا رنگ نکھار پھلاں دے وچ امبے وکھرا پھلاں دا سردار. اور کاٹھے دی گل کیتی انہوں نے کاٹھا امبے چون سوادی مٹھی ایندی رس، کاٹھا امبے چون سوادی مٹھی ایندی رس کپ تے کھاؤ بھاویں چوپو مہادلی لاندی تس دیسی گھیویاں گھٹیاں بھرو دل نہیں آدھا بس دیسی گھیویاں گھٹیاں بھرو دل نہیں آدھا بس کھاؤ دیسی گھیویاں گھٹیاں بھرو دل نہیں آدھا بس کھاون سیتی ہضم تھیندے کاٹھے امب دا رس کھاون سیتی ہضم تھیندے کاٹھے امب دا رس اتو پیو کچی لسی ملدے چین قرار پھلاں دے وچ امبے وکھرا پھلاں دا سردار.
اور شیخ آخری شعر ہے کہ جگ مشہور عباس اساڈا پاکستانی امب، جگ مشہور عباس اساڈا پاکستانی امب، ماکھی تو ود میٹھا لگدا ہے ملتانی امب، ذائقے دار چسولا پیلا اے ذیشانی امب، ذائقے دار چسولا پیلا اے ذیشانی امب، ملتان دی مٹی وچوں ابھریا اے روحانی امب، ملتان دی مٹی وچوں ابھریا اے روحانی امب، ملتانی امب وچ رچیا وسیا ہے ملتان دا پیار، پھلاں دے وچ امب وکھرا پھلاں دا سردار، ہر ایک پھل دی اپنی لذت اپنی ہے مہکار۔ واہ جی واہ، زبردست، بہت بہت خوب۔ اچھا اس میں اتنی ساری اقسام ہے کہ مجھے یاد نہیں ہوئے۔ اچھا یہ کالا چونسا اور سفید چونسا، یہ لیٹ چونسا، یہ چیزیں یہ آتی رہتی ہیں اور آخر تک جو ہے یہ چلتا رہتا ہے آموں کا سلسلہ، اور ہر آم کا اپنا ہی ایک ذائقہ، لیکن جو سٹارٹ میں آتے ہیں نا وہ زیادہ اچھے اور میٹھے بھی ہوتے ہیں اور ٹیسٹ بھی ان کا بہتر ہوتا ہے جب آپ سٹارٹ میں کھا رہے ہوتے ہیں۔ اور یہاں تو باقاعدہ فنکشنز ہو رہے ہوتے ہیں، باقاعدہ جو ہے ٹرپس ہو رہے ہوتے ہیں، فارم ہاؤس پہ جا رہے ہیں، کوئی ٹرو ویل پہ جا رہے ہیں، تو آپ بھی انجوائے کرتے رانا صاحب اس طرح جو ہے دوستوں میں اکٹھے ہو گئے، ٹرو ویل کا پروگرام بنا لیا، آج کل تو بہت سوئمنگ پول بھی یہاں ہے، فارم ہاؤس بھی یہاں بن گئے ہیں۔ ہمارے تو ماشاءاللہ جو ہے نا جب وہ سنبھالا تے سریکی باہر جل نکلدے سے دروازے دے اوتے یا نا ماشاءاللہ باغ اندا اپنا ذاتی کتنے بچپن وچ آم چوری بھی کریں آوے جی بچے آم دے درخت ضرورت ہی نہیں پوندی کیونکہ میں جو ہے نا بیسیکلی سارے گھر دے باہروں اپنا ذاتی باغ ہے، ٹھیک ہے، دادا ابو نے لایا ہوا ہے باغ دے نال یہ بچوں دی عادت ہوندی نا کچے آم توڑ گھڑنا ضائع کر دینا، یہ شوق ہوندے بالکل ٹھیک ہے، اچھی گل ہے، یہ کرین بال ہر کھا کرین، مگر سب ضرورت ہی واسطے پیش نہیں ہے، ذاتی امب ہونے گھر دے باہروں تے گھر دے وچ جے ایک چیز فراوانی نہ ہوے نا تے بندے دی کیا رجا ہوا روح تھی ویندے نا، این واسطے کوئی ایسی نال سارے کچنال دے درخت ہوندے ہیں، نال ٹوول ہوندا ہے، نال چھوٹا جہا ڈیرا ہوندا ہے، دیسی ماحول سریکی دا، تے دادا جی نے حکا پکڑا ہوا ہوندا ہے، تے ساڈی تے تقریباً جڑی گرمیاں دی دوپہر ہوندی ہے نا او ہوندی وی ہے کچی لسی، جویں عباس بھائی نے دسے، تے نال ہی جناب والا کھیر والی دودھ والی بہترین یا چاٹی دی جی کو اساں لسی سریکی پیور ہو، تے نال ہی جناب امب، بس مزے ہی مزے انہاں ڈھا گنو تے بس کھانے ٹھکیاں لے کھڑے اور بچے جناب جی امب کھاندے کھڑے۔ اج کل بھی ماشاءاللہ ہن جو ہے نا ساڈے ایک نال دوست ہیں میاں طارق محمود صاحب بھٹا صاحب، انہاں دا فارم ہے اوتھے بہت وڈا، انہاں نے ٹویل لایا ہے تے اوتھے دل کریں دے انشاءاللہ باقی دوستاں چ بھی خان صاحب نے بھی ایک دو دفعہ اپنے باغات دے سب کو انوائٹ کیتے، تو اس طرح میرا ویسے تھوڑا بہت جڑا کاروبار ہے وہ پیسی سائڈ دا ریلیٹڈ ہے، میں فارمر لیول دے تے تقریباً جو ہے نا یہ نواب پور دی پٹی ہے، سلار وین ہے، یہ سارا امباں دا ہی کھاتا ہے، بڑا ہی دل خوش تھیندے، مگر ہن آ کے تھوڑا جہا افسوس بھی تھیندا تے زراعت تو سب وابستہ ہو، زراعت دی جل گل کرنے تے حکومت نے بہت سارے جڑے کسان بھائی نے انہاں دے فائدے دی گل کیتی ہے، انہاں کو قرضہ دیون دی گل کیتی ہے تاکہ وہ مشینری گھن سکیں، ٹریکٹر وغیرہ گھن سکیں، اور یعنی کہ ہر فصل تے انہاں کو قرضہ بلا سود دیون دی گل کیتی ہے۔ تساں کیا سمجھدے ہو، یہ خوش آئند گل ہے، اچھی گل ہے، کسانوں کو فائدہ تھی سی، کیا آدھے ہو؟ بالکل یہ کسانہ واسطے گولڈن اپنا چانس ہے، اور این دفعہ الحمدللہ پچھلے سالاں دی نسبت ساری جڑی گندم ہے الحمدللہ ایک بہت بہتر بمپر کراپ دے طور دے آئیے، تے لوگ کسان خصوصاً خوشحال تھی گئے جڑے کافی سالوں دے بیچارے ماٹھے تھے پیان، انہاں دے چہرے دی بھی رونقاں آ گئی ہیں، تے جویں خواب ہونے کہ اساں مکان بنے سوں، بال دی شادی کرے سوں، میرے خیال دے وچ اگر این دفعہ بھی کسان خوش کہ نہیں تا اللہ تعالیٰ ان دے حال تے رحم کرے سی، تے اور ماشاءاللہ ہن جڑی اگلے فصلاں آنے دے وہ بھی اچھی ہیں، بیس کرنی پئی انہاں دی فصل تے کرنی پئی، وہ فصلاں آنے 6 مہینے بعد تے او کٹائی دے بعد جڑے بچوں دی شادی بھی کرنے پے ہونے تے اور ان علاوہ شاپنگ انہاں دی تھیندی پئی ہوندی تے سارا بجٹ انہاں دا ہی فصل تے ہی انہاں دی ڈیپینڈ، اور ہن بھی 1.5 لاکھ روپیہ پر ایکڑ بغیر سود تو دیندے پین، ٹھیک ہے، اور یہ کل کیا تھی سکے اپنا تو دیکھنو ٹریکٹر کی قیمت کم تھی گئی، بجلی دے نظام کو بہتر کر دیتے ٹویل واسطے ریٹس کافی مشینری ماشاءاللہ سارے ملتان دے وچ ایک ادارہ ہے باقاعدہ ایمری جہاں کہ ساکو زراعی آلات دیندے، سارے کول ای میل ماشاءاللہ تو خوش قسمتی ساری دیکھو کہ نواسی یونیورسٹی شروع تھی گئی ہے اور ان دے وچ مزید یا نا گورنمنٹ بہتریاں گھن کے آندی پئی ہے،
اور اچھا خاصا رقبہ شہر دے سنگم وچ انہاں کو الاٹ کیتا گیا. جلال پور پیر والے دے وچ ساری یونیورسٹی دے وچ رقبہ رکھا گیا اور سینٹرل کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ ملتان دا وفاق دا بہت وڈا پاکستان دا ادارہ ہے وہ ملتان دے وچ ہے. تے این دفعہ ہن جڑی کہ پچھلے سال کپاہ دے اوتے بہت قدغن لگی ہے پاکستان دے نقصان تھے. این دفعہ الحمدللہ کسان دوبارہ راغب تھی گئے وہ سائڈ دے ٹھیک ہے نا جڑی 0 پوائنٹ دے ہے ملتان دے وچ ہن کاٹن بھی لگن لگ گئی ہے. لیکن چھوٹا کسان زیادہ بیٹھا ہونے تو پسا ہوئے تھے جلد ایسا گاہ کرنے ہیں اچھا بیج پرچیز کرنے انہیں ذریعہ ادویات کا استعمال کرنے تھے خرچے زیادہ تھی انہیں تھے اور جڑی آمدن ہوندی اتنی نہیں ہوندی چھوٹے کسان بھی مسئلہ بھی ہوندے جڑا چھوٹا کسان ہوندے نا وہ نالج تو محروم ہوندے بالکل نالج تو محروم ہوندے کو علم نہیں ہوندا اور سب تو جڑی وڈی ہوندی پریشانی ہوندی وہ یہ ہوندی کوئی بیچارے دا ذاتی رقبہ نہیں ہوندا بالکل وہ رقبہ جو ہے نا لیز دے گیندے. مزیداری دی گال ہے کہ اگر کوئی فصل اچھی لگ پئی ہے بد قسمت نال سے جڑے لینڈ لارڈ رقبے دے مالک لوگ ہونے اوور سالانہ ٹھیکہ انکریز کر دینے. یہ چھوٹے چھوٹے مسائل ہونے بہرحال الحمدللہ یہ رزق کے حلال ہے تے اللہ تعالیٰ نے کھیتی باڑی دے وچ بہت ہی اج رکھا ہوئے وہ بیچارے یعنی اتنے کہ ضرور ہونے کہ اپنی زندگی وال بھی بہرحال خوشحال گزار ہی وینے. بالکل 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 سارے علاقے تو ماشاءاللہ میں یہ آخنا چاہتی اگر پڑھے لکھے لوگ آنا شروع کر لیں گے دیکھو اصل تو ڈگریاں گھننے ہیں والے سے رولتے ودے ہیں جی کہ میرے سیندی پہ ہم تھے اگر پڑھے لکھے بالاں کو زراعت گھن کے آندے ہو یا بزنس گھن کے آندے تو میرا خیال ہے وہ زیادہ بہتر اپنا کام دکھا سکتے تھے بنسبت جاب دے میں سمجھتی ہوں. بالکل ہن ای ویلے سارے کافی سارے دوست ہیں جڑے اگریرین ہیں اور انہوں نے اپنی کاشتاں شروع کی ہوئی ہیں اور اتھائی سارے ملتان دے نال ماشاءاللہ جانا ناک شاہ دے لگ بھگ میاں اکرم پریار صاحب ہیں انہوں دے بیٹے ہیں لا نال انہوں دا تعلق ہے میاں طارق صاحب پڑھے لکھے ہیں انہوں نے اپنی کاشتکاری کی ہوئی ہے. بیا سارے اپنا میاں طارق محمود بھٹا صاحب بھٹا فیملی دے وچ ہیں انہوں دا اچھا خاصا رقبہ ہے اور انہوں دی مینجمنٹ میں ڈٹھی ہے کہ بالکل کمپیوٹرائز ہی پر ایکڑی دے حساب نال ہے اور ماشاءاللہ پڑھی لکھی فیملی نال ہے. ایویں کئی مقصد تے غردی فیملی دے وچ دے گنو سارے اپنے نواب زادہ صاحب یا مخدوم صاحب مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب دے ایویں لے ماشاءاللہ اگو آلو دی فصل تھیندی پئی ہے اور چیمپئن مخدوم صاحب ملتان دے وچ آلو دے لیز واسطے کوکا کولا دے نال انہاں دا برانڈ دیتا بالکل معذرت بنا نہ نہیں کھن سکتے برانڈز کو ہٹ کے دسے سو تو تے یہ دسے سو کہ یعنی کہ اگر چاہو تو اچھی پروڈکشن گھن سکتے ہو تو دے واسطے نالج تو ہونا بہت ضروری ہے اپنے کہ تھوڑے بچے مینجمنٹ ہونی چاہیے تو بچوں کو بھی گھن کیا اپنے کام والے تو گال یہ ہے کہ جو کسان ہے کسان جو بال ہے وہ یہ پاسے کھیتی باڑی والے پاسے نہیں آندا اور یہ کیا دھول مٹی جیسا رولنے تھیا والو نوکریاں دی تلاش نظر آنے تھا کو بس یہ تھوڑا جہا سارے کسان بھائیوں کو سوچنا چاہیے کہ اصل نے نیچر بنتی اون ویلے کہ جیلے اصل جی اقبال کو مقصد پڑھائی والی سائڈ دے لینے نا جڑے سنسیئر قسم دے لوگ ہیں وہ پڑھائی دے نال نال بالاں کو اون سائڈ دے بھی ٹریننگ دینے بچپن دے وچ. دیکھو ایک اساں نماز پڑھتے ہیں بالفرض اگر میں نماز پڑھدا تے میں اگر اپنے بچے کو ٹریننگ دیساں نال لا ویساں اللہ رسول دا نام سکھیساں تو کو آسی ادروائز کیویں آسی ایویں ہی زراعت دا ہے کہ جڑا میں کام کرے نا میرے کو چاہیے اپنے بال کو نال ایڈجسٹ کرا. ٹھیک ہے جی اس سے مزید بات کرتے ہیں ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر کہیں مت جائیے کہ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر اور جناب غلام عباس ملک صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ریڈیو پاکستان پر بھی ان کا پروگرام جمہور کی آواز جو ہے یہ کر رہے ہیں اور کیا آج کل کیا ہو رہا ہے جمہور کی آواز میں کس چیز کی آواز بنے ہوئے ہیں؟ جمہور کی آواز پروگرام ثقافتی کلچر پروگرام بڑا معروف پروگرام ہے اور روزانہ ڈیلی جڑا چل دے 7 بجے 10 منٹ دے خدمت کریں گے. اچھا ان کیا ہو رہا ہے شعر و شاعری کریں دے ہو نہیں وچ کمپیئرنگ ہوندی ہے ٹاکا اپنا کمپیئر ہون آپس گفتگو کریں ثقافتی کلچر یا مختلف جڑا موضوعات دیتے ان وچ مختلف سلسلے ہونے ساڈے جویں کہ خطاں دے جواب دے سلسلہ خط ہونے گیت ہونے لوگاں دی فرمائش ہوندی ہے سامعین دی تے او سلسلہ ثقافتی کلچر مختلف دے سارے جڑے نا اون دے وچ رپورٹاں چلدے مختلف
یہ طرح سلسلہ چلتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی اپنے علاقے دی جڑی ہے اور ثقافت تیار کریں ہو جی ثقافت کو اجاگر کرنا. ٹھیک ہے. یہ جمہور جواز بڑا قدیم ترین پروجیکٹ ریڈیو بنے ریڈیو پاکستان ملتان سن کے بہتر کروں یہ پروگرام چلتا آندے تو چلتا رہا سی. لوگوں کی پسند ہے اور بڑے لوگ پسند. پہلے شمشیر ہاشمی صاحب کا کردار ہے وہ پروگرام کریں مار صاحب کے نام مطلب جو رحمان صاحب ہونے وہ بڑے زبردست پروگرام بھائی وہ پروگرام آج کل کرنے پہ ہیں. لوگ بڑے سننے سامعین کی تعداد خاصی. میں سمجھ کیا موضوع روز کیا موضوع گھن کیا کیا موضوع ختم ہی تھیلن یا ہر دفعہ بے شمار موضوع ہیں. ہر دفعہ ایک نئی گال دنیا کے موضوع کتنا بڑے موضوع ہیں. جن اچھا اپنے بزرگوں کے گانے یاد کرنے ہیں یا اپنی روایت کو یاد کرنے ہیں جو ساری تاریخ کا ایک حصہ ہے رہ چکی ہے تو وہ ہر چیز کو گھر ہو ہر رواج کو گھندے ہو شادی بیاہ رسم ریتاں اخلاقیات مختلف رسم ریتاں سارے ورت برتاؤ اخلاقیات جیسا ہن کتھا کھڑے ہیں اخلاقیات جیسا کتھا کھڑے ہیں کیا سمجھتے ہو کہ نئی یوتھ جڑی ہے نویں جڑے ہیں ساری پوچ جڑی ہے کیا وہ اخلاقی قدراں تو روشناس ہے یا انہاں کو روشناس کراون دی ضرورت ہے؟ نہیں روشن کرنے کی لوڑ ہے بالکل. اخلاقی قدراں سارے جڑے بالکل پابند ہونے پہ اور ان دے واسطے بڑی لوڑ ہے ان گال دی. اصل خاص لوگ ادھے آنے ہیں کیونکہ اج کل جڑا ہے جڑا وقت ہے پہلے لوگ ڈے گنو ہوں بھی لیکن اج کل نیٹ کا دور ہے کمپیوٹر کا دور ہے جبکہ تیزی والے پاس وے پے ہیں لیکن اخلاقیات والے پاس پیچھا وے پے ہیں. ان واسطے اج کی لوڑ ہے نوجوان نسل کو تربیت دیون دی. اور یقیناً بہت سارے لوگ جڑے چند ایک بندے ہوندے پنج انگلی برابر نہیں ہوئی لیکن یہ کہ جڑے تھوڑے ہیں انہوں کو جڑا یہ پاس گھن کے آنے لوڑ ہے. حالات جڑے بڑے خراب ہیں کرونا پی گئے دہشت گردی سارے ماحول کو بڑا بگاڑے. وہ میں لکھا ہے کہ اسا دکھ سکھ دے بھائی وال ہی سے اسا دکھ سکھ دے بھائی وال ہی سے سارے پیار پریتا سانجھا ہیں. اسا دکھ سکھ دے بھائی وال ہی سے سارے پیار پریتا سانجھا ہیں. اسا انج سلونی جی سکدے سارے ازل تو ریتا سانجھا ہیں. اسا انج سلونی جی سکدے سارے ازل تو ریتا سانجھا ہیں. ساری دھرتی ماں جو سانجھی ہے سب کول نسیتا سانجھا ہیں. سڈا اللہ پاک جو سانجھا ہے عباس مسیتا سانجھا ہے. سب کچھ ہے کیسے انسانیت کا حوالہ ڈٹھا ہوئے تو یہ دہشت گردی تھا کو بڑا کیتے لیکن یہ کہ اللہ مہربانی کی کنٹرول ہے. رب تعالی کرم کے کرونا ہوتے ہوئے لکھے ہوئے کچھ جا کرونا لکھے بلکہ وقت ضرورت ہے نا کہ انہیں تو سنا گال کہنے پہ آوے تو کرونا کے پچھلے بلکہ پرسوں مشاعرہ تھے آرٹ کونسل دے رہے تھے ملتان دے یعنی شورا دی کرونا کے خلاف جنگ یہ موضوع ہے. ادیباں شاعراں بھی اپنا حصہ جڑا اندے پاتے لیکن ہر بندہ گھر پیا رہ گئے گھر بہ کے کام کرتے رہ گئے لیکن ڈر خوف کی کیفیت ہے بندے جڑے ایک بے کو نہیں ملے اور ملنا نہیں چاہیے کیونکہ ایک وبا ہی نہیں آئی ہاتھ ملاوے تو بندہ جڑا ملتا آئی تھی واسطے ایس او پیز کا خاص لوگوں خیال رکھے اور لوگ اویئرنیس ہے سارے پاکستان اللہ کا فضل کرم ہے جو بہت سارا گھٹ گئے. کرونا کے نام لکھے ہر بندے جاتے نا سوچ ایکسرسائز سوچ کے روپ ہزار ہر بندہ اپنے ہر تھاٹ کے مطابق لکھے سوچ یہ جڑا کرونا جیسا میں سمجھدا کرونا ہے اللہ تعالی طرف ایک وبا ہے. اور وہ وبا کیوں آئی ہے وہ ہے کہ جڑے لاک ڈاؤن تھے کشمیر دے ٹھڈا سا نکلے ایک غیرت مند بندہ نہ برداشت کرتی اسٹاپ آباد تھے نوجوان وہ قتل و غارہ اجے تک تھینگا پہ جڑا انڈیا نے جڑا ہاتھ رکھا ہے لاک ڈاؤن لا کے وہ کشمیر کی جڑی کشمیریاں دی جڑی آہ نکلی عرش عظیم میں ٹکرائی ہے. اللہ تعالی نے عبرت دا سامان پیدا کیتے لاک ڈاؤن دے کشمیری نہیں پوری دنیا لاک ڈاؤن جا گئی. وہ میں لکھے کہ عرض کیتے کہ کشمیریاں دے ٹھڈے سادہ انت کہار کرونا کشمیریاں دے ٹھڈے سادہ انت کہار کرونا اسمانہ تو ویس لتھا بن خونخار کرونا مظلومات وسطے پہن اج بھی ظلم انگارے ظالم ظلم دی ہولی کھیدن گھر گھر ہن دسکارے گھر گھر ظالم ظلم دی ہولی کھیدن گھر گھر ہن دسکارے اس طرح پامال جتھاں اج خون دے وگدے دھارے کشمیر دی وادی دے وچ اج بھی چٹے ڈی اندھارے کشمیر دی وادی دے وچ اج بھی چٹا ڈی اندھارے ظلم اندھار مٹاون آیا اج چودھار کرونا کشمیریاں دے ٹھڈے سادہ انت کہار کرونا. اور لاک ڈاؤن نے چھن کشمیری ظلمیاں ات مچائی لاک ڈاؤن نے چھن کشمیری ظلمیاں ات مچائی پوری دنیا منظر لٹھا کہیں نہ اک فرکائی ساری دنیا لاک ڈاؤن دے وچ جو اج ہے آئی
اللہ پاک نے عبرت دی یہ تصویر دکھائی اللہ پاک ہے عبرت دی تصویر دکھائی اللہ پاک نے عبرت دی یہ تصویر دکھائی موت دا پروانہ بنیا پار اروار کرونا کشمیریان دے ٹھڈے سادہ انت کہار کرونا اور مولک مرد عذاب الہی قدرت ولوں آیا ان ڈٹھائے دشمن غضبی پورے جگ تے چھایا طبیب حکیم تے سائنس دانا اپنا زور ازمایا ہکے بکے بوے سب جرسومہ ہاتھ نہ آیا ایک چھوٹا جہاں جرسومہ ہے ہاتھ نہیں آیا ہکے بکے بوے سب جرسومہ ہاتھ نہ آیا بے شک رب دی طاقت دا ہے کھے ہتھیار کرونا اسمانہ تو وائرس لتا بن خونخار کرونا اور دنیا دے جرت مندو کتھے او وڈی آئی دنیا دے طاقتورو کتھے او وڈی آئی کتھے تواڈی سپر پاور کتھے او دانائی کن گئے ایٹم بم پہ اسلحے توپا ٹینک سپاہی غیبی ایک جرسومے آ کے خلقت مار مکائی غیبی ایک جرسومے آ کے خلقت مار مکائی لڑ سکتے ہو جنگ تا لڑو ہے ہوشیار کرونا اسمانہ تو وائرس لگتا بن خونخار کرونا اور دنیا تے بس سپر پاور ہے کے ذات الہی دنیا تے بس سپر پاور ہے کے ذات الہی اوہے رازق اوہے مالک اندی کل خدائی سبے طاقتاں داؤ شاہے اندی سب تے شاہی سجدے دے وہ توبہ کرو کاوڑ رب لکھلائی سجدے دے وہ توبہ کرو کاوڑ رب لکھلائی اللہ پاک دے قہر جلال دہے اظہار کرونا اسمانہ تو وائرس لتا بن خونخار کرونا اور ایجا خوف دلاں وچ رتھا ہر کوئی پیا ڈرے چمبے پا کے ٹوڑن والے ہو گئے یارج پرے کہیں کو کوئی ہاتھ لاوے تا مرے کہیں کو کوئی ہاتھ لاوے تا مرے آن کلے پہ ایجا ویڑیا ہر کوئی پیا گھرے ایک دوجے تو پرے راسو کھاسی مار کرونا کشمیریان دے ٹھڈے سادہ انت کہار کرونا اور ہے متعدی مرض پہ آکھیں ڈاکٹر بچتے رہو ایک دوجے تو فاصلہ رکھو ہاتھ نماز ملاو ہے پرہیز علاج تو بہتر ہے پرہیز علاج تو بہتر دکھ دا ماس چڑھاؤ ہے پرہیز علاج تو بہتر ہے پرہیز علاج دکھ دا منہ تے ماس چڑھاؤ ہے پرہیز علاج دکھ دا منہ تے ماس چڑھاؤ ہتھاں کو کئی واری دھوکے وائرس مار مکاؤ صاف جے راسو کر نہ سکسی کوئی وار کرونا اسمانہ تو وائرس لتا بن خونخار کرونا اور آخری شعر انشاءاللہ مجھا مکسن لی خوشیاں دے آسن اور انشاءاللہ جو آوان علی بالکل انشاءاللہ اور انشاءاللہ مکتا ویندے انشاءاللہ مجھا مکسن لی خوشیاں دے آسن آبو رلتے توبہ کرو اے وے لینا راسن اللہ کرم کریسی اور ایک پیار دے جاگے باسن رلتے واللہ باس خوشی دے سجن داون گاسن اللہ راضی تھیسی بنسی گل دا ہار کرونا کشمیریان دے ٹھڈے سادہ انت کہار کرونا انسانان دا قاتل بنیا اچ ادھار کرونا اسمانہ تو وائرس لتا بن خونخار کرونا زبردست بھائی زبردست اور یہ کرونا نے اتنا ڈرایا ہے کہ واقعی کسی جن سے چڑیل سے کوئی کم نہیں ہے اچھا ڈاکٹر صاحب آپ سے آخری بات پوچھوں گی کیونکہ آپ چیئرمین کے امیدوار ہیں اور اگر آپ کو چانس ملتا ہے تو کیا کریں گے اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے دیکھو جی اللہ تعالیٰ نے عزت دیتی تے ووٹ جڑا ہوندے نا عوام دی قوم دی امانت ہوندی ہے تے میرے خیال دے وچ ساکو اگر اللہ تعالیٰ نے عزت نوازا اور قوم نے ساکو یہ قابل سمجھا تے انشاءاللہ ساڈا بھی فرض بن دے کہ قوم دی جڑے امنگاں ہیں جڑے معاملات ہیں بنیادی طور دے تعلیم تھی گئی صحت تھی گئی یا ویسٹ مینجمنٹ دے معاملات ہیں واسطہ دے یہ نال چلتے رہنے جتنا بھی تھی سکتے اور دوسری سب تو جڑی مین گال کہ اپنی قوم دے وچ شعور پیدا کیتا ونے اور اگر انہاں دے وچ شعور ہو سی اور انہاں کو آگاہی ہو سی تا انہاں دے روزگار دے سلسلے جو بھی تھی سکتے انشاءاللہ ضرور رانا صاحب تشریف کھین گئے رانا امان اللہ ہمارے ساتھ تھے آپ کا بہت بہت شکریہ غلام عباس ملک صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ آپ تشریف فرما رہے اور بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ چاہ رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر کہیں مت جائے گا ہمارے ساتھ رہیے گا ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر اور موسم جس طرح کا ہے آج ملتان کا تو دل کہتا ہے یار کچھ انٹرٹینمنٹ ہو پہلے بھی ہم لوگوں نے جناب ہمارے ساتھ شاعر تھے پہلے سیگمنٹ میں اور اس سیگمنٹ میں بھی شاعر ہیں ہمارے ساتھ اور اردو شاعری کرتے ہیں نظمیں لکھتے ہیں
دو کتابیں تو تصنیف جو ہے ان کی منظر عام پر آ چکی ہیں، ایک درمیان ہے اور ایک ہے نمناک کے نام سے، اور یہ تشریف فرما ہے لاہور سے اسد باقی ہیں، شاعر اور رائٹر، ہم ان کو ویلکم کہیں گے، خوش آمدید، کیسے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں پوری روہی ٹی وی ٹیم کا کہ جنہوں نے چند لمحات ہماری نظر کی ہے، اور سیکنڈ یہ کہ آپ کا بھی بہت شکریہ عائشہ، اور اہل ملتان کی محبتیں ہمیشہ میں ذکر کرتا ہوں کہ وہ میرے ساتھ اور ساتھ ساتھ ہم مبارک بھی دے دیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو فرزند ادا کیا ہے، بیٹا دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں برکت ڈالے، اور بہت بہت آپ کا مبارک۔ جی بہت شکریہ آپ کو رنین علی کی مبارکباد دینے کا۔ رنین علی اتنا مشکل نام تھا تو میں کہہ رہی تھی اسد بھائی بولے اتنا مشکل نام کیوں رکھا ہے اسد، آپ کا اتنا ایزی نام ہے اسد، اور بیٹے کا نام اتنا اوکھا؟ اصل میں المیہ یہ ہے کہ جب ماشاءاللہ رنین پیدا ہوا تو میں نے ایک پہلے گمان کر رکھا تھا کہ اگر پروردگار کی ذات نے مجھے بیٹا عطا کیا تو میں منسوب کروں گا اسے امام علی علیہ السلام سے کہ ان کو سگے علی، لیکن وہ جو کہ ماہ سفر میں پیدا ہوا 16 سفر کو، تو پھر وہ امامیہ جنتری کے حوالے سے جو اس کے پہلا شروع کا لفظ آ رہا تھا، حرف آ رہا تھا، وہ یہ آ رہا تھا رے، تو کافی وہ ڈکشنری دیکھنے کے بعد میں نے اور میری اہلیہ نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ کافی ناموں میں سے ہمیں رنین بہت اچھا لگا، یونیک بھی ہے، ہاں اس کے لفظی معنی لہجہ ہے، اور اس کا جو مکمل معنی بنتا ہے کہ مولا علی کا لہجہ، یہ میں نے اپنے زبردست ماشاءاللہ۔ بہرحال آپ کو ایک مرتبہ پھر مبارک ہو، اور سے مٹھائی لے کر آنا چاہیے تھا آپ کو۔ جی ضرور۔ اچھا جی، ہمارے ساتھ سوشل ورکر ہیں، سوشل ورک کر رہے ہیں، بزنس مین ہیں، فشری کا بزنس بھی کر رہے ہیں، وکیل بھی ہیں، ملٹی ٹیلنٹڈ شخصیت ہے ہمارے ساتھ، اور بہت سارے سوشل ورک ہیں، اور اس کے علاوہ رائٹر بھی ہیں۔ اچھا، یہ اتنے سارے کام اکٹھے کر رہے ہیں، میں اب سوچ رہی تھی کہ یار سٹارٹ کہاں سے لوں، تو دیکھتے ہیں اسٹیپ بائی اسٹیپ، ان سے جانتے، میرا گلا خراب ہو گیا۔ تو شکیل زویا صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان کو ویلکم کہیں گے، خوش آمدید، کیسے میرے بھائی؟ مہربانی، سب سے پہلے تو میں روہی چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ روہی چینل کا، انتظامیہ کا، عائشہ آپ کا، آپ کی پوری ٹیم کا، کہ انہوں نے مجھے یہاں موقع دیا ہے۔ اور روہی چینل نو ڈاؤٹ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس ٹائم پوری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے، اور خاص طور پہ جو ہمارے پاکستان کے سے باہر جن ممالک میں لوگ رہتے ہیں وہ اس کو بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ صحیح، تھینک یو آپ کا، آپ تشریف لائے۔ اور جناب موسم ایسے ہے، مجھے کہا جا رہا ہے عائشہ پانی بھجوا دیں، ہاں بھجوا دیں یار، پانی بھجوا دیں، کبھی بھی گلا خراب ہو سکتا ہے بولتے بولتے، اور ویسے بھی آج کل جس طرح کا موسم جا رہا ہے، بارش ملتان میں کل بھی ہوئی، اور جناب آج بھی کچھ سچویشن ایسی ہے، اور تو یہ اس میں جو ہے ایک تو بد پرہیزیاں ہو جاتی ہیں، تلے ہوئی چیزیں کھائی جاتی ہیں، تو میں نے کچوریاں کھا لی کل سچی سے، تو دل چاہ رہا تھا یار اس موسم میں، بنائی گھر میں نہیں ہے، مجھے کچھ بھی بنانا نہیں آتا، یہ میں بوہڑ ہوں اس معاملے میں۔ اچھا، یہ بڑی اچھی بات ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے، لیکن جو حقیقت ہے وہ بتا رہی ہوں میں، تو اتنی بوہڑ نہیں آتا مجھے، سموسے بنانے سے میری جان جاتی ہے، تو یہ چیزیں جو ہے بچوں نے کہا پکوڑے، تو میں نے کہا یہ بھی نہیں کھاتے، چلو کچوڑے منگا لو، تو ہم نے منگا کے کھا لی، تو وہ جو آئل ہوتا ہے یار وہ جو ہے لگ جاتا ہے جا کر گلے، اور پھر اس کے بعد ٹھنڈا پانی، تو اس لیے احتیاط کرنی چاہیے، اور گھر میں جو کچھ ہے بنا لیں وہ اچھی بات ہے۔ میں بوہڑ ہوں تو میرا نہیں خیال میری بہنیں میری طرح ہوں گی، تو کچھ سیکھ لیں اور گھر بنا لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اچھا جی، رائٹر بن گئے آپ، ٹھیک ہے، پہلے نہیں تھے، اب میں سٹارٹ کہاں سے لوں؟ ویسے مجھے بتائیں، وکیل بن گئے آپ، ایڈوکیٹ بھی ہیں ماشاءاللہ۔ مہربانی ہے جی، دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صلاحیت ہوتی ہے، لیکن اس آپ کے اندر جو صلاحیت ہوتی ہے اس کو آپ اچھے طریقے سے، مثبت طریقے سے اس کو لے کے چلیں، اس کو استعمال کریں، باقی دنیا میں کوئی کام مشکل نہیں ہے۔ تو میری ایک بک آ رہی ہے، میرا تاریخی شہر ملتان، اچھا گڈ ماشاءاللہ، تو اس میں وہ انشاءاللہ میں آپ کو بھی انوائٹ کروں گا، وہ دسمبر کے نیکسٹ ویک میں آ رہی ہے۔ اچانک لکھنے کا خیال کیسے آئی؟ رائٹنگ یہ ہوتی ہے، بچپن میں ہم سنتے ہیں اسٹوڈنٹ لائف میں لکھنے کا شوق تھا، میں نے کچھ لکھا، یا اچھا میرا بھی دل کہتا ہے بڑا کچھ لکھنے کو، خواتین کے حوالے سے، خواتین کے کتھارسس میں سمجھتی ہوں جو مسئلے مسائل ہے، لیکن میں لکھ نہیں پائی، ٹائم نہیں ملا، اور شاید مجھے لگتا ہے مجھے الفاظوں کا چناؤ نہیں ہو سکا، تو یہ کیسے سوچا یار کہ میں لکھ لوں گا اور مجھے لکھنا چاہیے؟ دیکھیں میں بچپن کی بات نہیں کر رہا، میں میٹرک میں جب میٹرک کے پیپر دیے، اس کے بعد
3-4 माह की छुट्टियां होती हैं, मैंने उसके बाद सोचा कुछ लिखूं। वो आपने सवाल किया ना कि कब से, देखिए सोच तो मेरी बहुत पहले थी, ठीक है, और कभी कभी कहानियां लिख लेता था, और उसके बाद मैंने अब उसको काफ़ी 2-3 सालों से सोच रहा था कि मैं इसको एक जिल्द की शक्ल दूँ। ठीक। और ख़ासतौर पर मुल्तान एक तारीखी शहर है, और मेरी पहली चॉइस यही थी, क्योंकि बहैसियत मैं एक पाकिस्तानी और मुल्तान के शहरी हूँ, और मैंने कहा कि पहले मैं अपने मुल्तान शहर की तारीखी जो हमारे है उस पे मैं किताब लिखूं। ठीक। उसमें पहले मुल्तान क्या था, ठीक है, मुल्तान अब क्या है, लिखा आपने, और आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। ठीक है, तो मुल्तान पहले क्या था, थोड़ा मुल्तान की तारीख आप उठा के देखें। मुल्तान पूरी जनूबी एशिया का सबसे कदीमी शहर था, ठीक, और है और रहेगा। और मुल्तान हमारा सबसे कदीमी शहर भी है। इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो दुनिया को नहीं पता। इंशाल्लाह 15 दिसंबर को मैं इसकी बुक रनुमाई कर रहा हूँ मुल्तान आर्ट काउंसिल में। उसमें आप पढ़ेंगे, सारी बातें हम नहीं जानते, कुछ चीज़ें होती हैं जब हम इंतजार कर रहे होते हैं यार किताब में और क्या होगा, तो इस पे हम फिर बात करते हैं। असद हमारे साथ हैं, इनको भी शामिल करते हैं, लाहौर से तशरीफ फरमा है। असद, सफर कैसे गुजरा, खैर आफियत का था, मौसम कैसा था लाहौर का, फिर बताओ, क्योंकि मुल्तान में जो है मौसम खुशगवार हो गया, तो लाहौर का भी कुछ इसी तरह का मौसम है? इन दिनों तो आयशा लाहौर में भी इंतहा की गर्मी है, बिल्कुल मद्दे मुकाबिल मुल्तान के चल रहे हैं। लेकिन मैं रिसेंटली परसों मेरा ख्याल है कि मुल्तान में बारिश हुई और मौसम आज की सुबह भी माशाल्लाह बड़ी सुहानी और खुशगवार थी, बड़ा अच्छा वेदर था। और रही बात सफ़र की, तो वो मैं इस खुशी में था कि आशा आपसे दोबारा मुलाकात होगी। और अहलियाने मुल्तान की जो मोहब्बतें मैं बेशतर वो जिक्र करता रहता हूँ कि आपके मुल्तान के जो मकीमी लोग हैं, यहाँ के जो मकी हैं, वो निहायत फराग दिल है। लाहौर तो जिंदा दिलाने लाहौर है, लेकिन मुल्तान के कुछ ऐसे अहबाब हमारे जैसे कि एक दोस्त है, जिंदा दिलाने ना दूसरों के लिए, तो नहीं दूसरों के लिए भी है। लाहौर ये है ही जिंदा दिलान। तो मैं बात यही कर रहा था कि अहलियाने मुल्तान में से मुख्तसर लोग जो मेरे रवाबत में है, जैसे कि 1122 में एक हमारे अतीक भाई है, उनके साथ एक एडवोकेट वकील है अपने फजील भाई, और ये जैन रजा जिले शाह, ऐसे यानी कि मुल्तान में बहुत से मोहब्बत करने वाले जो समझते हैं कि मेहमान नवाजी क्या है, यानी कि ये खुश्क लोग नहीं है। मैं ये सरजमीन खुश्क जरूर है, लेकिन यहाँ के लोग जो है वो काफी तरह और ऐसा साफ तबीयत रखते हैं और कदर करने वाले। ठीक है, अच्छा, तो यहाँ आ गए माशाल्लाह, और आपकी भी 2 तसनीफ हैं जो मैं बता चुकी हूँ। दरमियान लिखा आपने, और जो दरमियान से बता रही मैं, जी दरमियान है, बस आप नून के नुक्ते का इजाफा करिए। दरमियान है, कोई बात नहीं, बताएं, आप सही बता सकते हैं, मुझे क्या पता कि दरमियान है या दरमिया है, दरमिया। और दूसरा है नमकनाक, नमनाक, नमकनाक, मुश्किल नाम रखे हैं इन्होंने, इतने मुश्किल रखे हैं, पता नहीं क्या सोच के रखे हैं ये नाम, मुझे जरा बताएं इन किताबों के। जी आसान सा लफ्ज है नमनाक, आंखें भीगी हुई है, गमज़दा आंखें हैं, तो वो उसमें सारा कुछ आपके सामने है। तो ये नमक से लिया है नमनाक? जी मैंने नम से लिया है, नमी से लिया है। ठीक है, नमी से लिया है। तो क्या है इन दोनों में? इन दिनों में कुछ भी नहीं। आपको पता है कि SOPs के तहत जो लाहौर में भी चल रहा है लॉकडाउन है, बस ऑनलाइन मुशायरे। मजा आ रहा है या नहीं आ रहा? नहीं, वो नहीं है, ना कोई दावत ना कुछ, बस यही है कि ऑनलाइन तमाम अहबाब यकजा हो जाते हैं, तो अपने अपने दिल की जो भी बात होती है, जो भी नए शेर होते हैं, वो एक दूसरे तक। दरमिया है ये नाम की बुक का, जो मैंने गलत लिया था, दरमिया है नाम। अच्छा, तो ये बताएं कि माशाल्लाह काम नहीं हो रहा अब, तो एक शायर के लिए कितना मुश्किल है, ये एक शौक है। मैं ये भी जानना चाह रही थी कि यार इसमें रोजी रोटी है या नहीं है, इसको अगर कोई करना भी चाहता है, आप लोगों को देखकर लोगों को शौक आता है यार शायर बनना है मुझे, तो इसमें कुछ है या नहीं है? अव्वल ये है कि आशा कोई भी टैलेंटेड हो, हाँ, ये खुदादाद सलाहियत है, ना तो कोई किसी को बना सकता है, ना कोई शायर बन सकता है। ये परवरदिगार की तरफ से खुद अता होती है कि कोई ना कोई, हर इंसान में कोई ना कोई ऐसी टैलेंट छुपा हुआ होता है। तो दूसरी रही बात रोजी रोटी की, तो शायरी रोजी रोटी तो नहीं दे सकती है, लेकिन ये है कि एक शायर को तस्कीन दे सकती है, सुकून दे सकती है कि वो अपने हादसात को, अपने हवादिस को, या अपने जो भी उसके
गुजरे लम्हात उनको एक लफ्जों की शक्ल में बयां कर सकते। गुड, जबरदस्त जबरदस्त। तो आज कुछ सुना रहे हैं हमें? इन दिनों आपकी भाभी से बड़े झगड़े चल रहे हैं, तो उसी हवाले से मैं बिलिश में अपनी बीवी के नाम ही एक नज़्म कर रहा हूँ। अच्छा, एंड में सुलह भी करके जाने हैं? जी जी तो जरूर, बिल्कुल उन्हीं के नाम में गजल कर रहा हूँ। ठीक, कि आप सब सामाइन की समातों की नजर से आपकी नजर दी है कि वो मोहब्बत भुला रही होगी। ओए हाय, क्या बात है, वो मोहब्बत भुला रही होगी, खुद दिए को बुझा रही होगी, और ताजा आंसू है उसकी आंखों में, ताजा आंसू है उसकी आंखों में, फूल सूखे उठा रही होगी, और मेरी खातिर वो रूठ कर सबसे अपने कमरे में जा रही होगी। और राजदारी में कौन आएगा, राजदारी में कौन आएगा, ख्वाब किसको सुना रही होगी, और रोती होगी वो तेज बारिश में, रोती होगी वो तेज बारिश में, आंसुओं को छुपा रही होगी, इश्क कुर्बान हो गया होगा, इश्क कुर्बान हो गया होगा, जिंदगी मुस्कुरा रही होगी, और ये मोहब्बत है राज खुशियों का, ये मोहब्बत है राज खुशबू का, वो हवा से छुपा रही होगी, और सबने ही दुख दिए उसे बाकी, सबने ही दुख दिए उसे बाकी, दुख वो किसको सुना रही होगी। वाह वाह, ये तो आपने दुख दिया ना, वो दूसरों को तो छोड़ दे, सबने दुख दिया, भाई साहब ने दुख दिया उनको। इन दिनों आयशा मैं रंजीदा हूँ कि वो नाराज है। हाँ वो नाराज नहीं, अब आ जाएंगी वो ये गजल सुन के ना। नहीं, ये तो उनके दिल की बात कही है, अब इन्होंने अपने दिल की बात भी कहनी है। ये तो भाभी के दिल की बात हो गई ना कि वो रंजीदा है, परेशान है, अफसरदा है, दिल रो रहा है उनका, तो ये तो उनकी कैफियत हो गई। तो हमारे भाई की क्या कैफियत मैं है? एक शेर की ये बताएं। हाँ, एक शेर की शक्ल में पेश करता हूँ कि तेरे जाने के बाद समझा हूँ, तेरे जाने के बाद समझा हूँ, हिज्र कितनी बड़ी अजियत है। हाय हाय, जबरदस्त जबरदस्त। ओए होए, बस रो नहीं पाया। मैं रो नहीं पाया, ट्रेजेडी वाला बना दिया इन्होंने। लेकिन मेरा दिल रो रहा है, ये बात हकीकत है। वैसे स्टाइल यही था आपका, वाकई है ना कि मर्द अगर वाइफ नाराज हो जाए, बीवी नाराज हो जाए तो फील करता है। हम समझते नहीं ये लोग ना पत्थर दिल होते हैं। बात पता क्या है, मैं निजी मामलात को छेड़ना नहीं चाह रहा हूँ ना मैं ये, लेकिन ये है कि जो गलत फहमियाँ, अब मैं एक मैसेज की सूरत एक बात करना चाह रहा हूँ कि कोई कपल्स है, मियाँ बीवी है या ईटीसी कोई भी रिलेशनशिप है, जब आप उसमें किसी तीसरे को दरमियान रख लेंगे तो ऑटोमेटिकली आप में वो शक वो शुबा, आप में वो रंजिशें, आप में वो दूरियां। तो मैं यही समझता हूँ कि आप जब एक दूसरे को समझते हैं, आप एक दूसरे के बेहतरीन दोस्त हैं, तो किसी तीसरे का शामिल होना हम नहीं। अच्छा, ये शायरी जो है ये आपके इमोशंस को शो करने का, बताने का बेहतरीन जरिया है। जी, तो आप बात मानते हैं? हाँ बिल्कुल। दूसरों के पास लफ्ज नहीं होते, अल्फाज नहीं होते, और आपके पास माशाल्लाह लफ्ज भी हैं, अल्फाज भी हैं, और तर्ज भी है, तरीकाकार भी है। तो ये तो भाभी को तो मान जाना चाहिए। भाभी छोड़े छोटी छोटी बातों को, छोड़े इन लोगों को। पता नहीं कौन लोग होते हैं जो किसी को खुश नहीं देख पाते, तो अपना घर जो है देखे कि इस बंदे के साथ। वो मैं बात कहती हूँ कि हमेशा हम लोग पॉजिटिव वे में क्यों नहीं सोचते, नेगेटिव सोचते हैं, इसने ये किया। तो बहुत सारी चीजें हमें नजर आ रही थी, जो अच्छी अच्छी चीजें ना वो भी लिख लिया करें इस बंदे में। यही पर आशा मैं मुख्तसर सी बात करूंगा एज अ मैसेज की सूरत कि कोई भी एक नया इंसान जिसके साथ अभी 2-3 माह के रिलेशन हो, 12 साल के ताल्लुक को वो हम दोनों से बेहतर नहीं जान सकता। नो डाउट। एक अरसा दराज आपने अपनी बीवी के साथ गुजारा होता है, या अरसा दराज से आप एक दूसरे के मनासब में है, तो एक जो 2 माह 1 माह के मबैन आया हुआ है, तो उसके पीछे लग जाना या ईटीसी जो भी मामलात है, तो मेरे देखने वाले नाज़रीन से यही गुजारिश है कि अपने रिश्तों को अच्छे और ऐसे तरीके से निभाओ और एक दूसरे पर भरोसों को कायम रखो। वाह जी वाह, जबरदस्त जबरदस्त।
तो चलते हैं शकील साहब की तरफ, इनसे जानते हैं। प्रैक्टिस जारी है सारी है? जी, प्रैक्टिस भी कर रहा हूँ मैं साथ साथ। तो कोरोना की वजह से क्या लगता है वकीलों का काम कितना अफेक्ट? आपको तो बिजनेस भी है फिशरी का, आप तो इतने सारे काम लेकर चल रहे हैं, ये बताइए सारे मैनेज कैसे कर लेते हैं? अभी बता रहे थे आयशा, बिल भर के आ रहा हूँ, एक तो लोड शेडिंग है, अभी ये प्रोग्राम स्टार्ट होने से पहले ये कर रहे थे कि वापडा जो है एक तो लाइट टाइम पर कम जो है बिल ज्यादा और टाइमिंग कम, तो ये क्या मसाइल हैं, कुछ इससे बात करते हैं। अब तो कोरोना की हालात काफी बेहतर हो गए हैं। पिछले दिनों में SOPs के तहत काफी वकला को कोरोना भी हो गया था, जिसकी वजह से बहुत काम कम हो गया था। खैर मेरा तो साथ साथ बिजनेस भी है, तो एक अच्छा मैनेज हो जाता है सिस्टम, और महंगाई की सूरत हाल आपके सामने है, और बाकी सारे मामला जिंदगी के चलते रहते हैं। बाकी वो रह गई बात लोड शेडिंग की। लोड शेडिंग दावे तो बहुत कर रही है इस टाइम गवर्नमेंट कि हमने 1100 मेगावाट बिजली इसमें डाल दी है सर्कल में, लेकिन हमें तो लगता है कि 1100 मेगावाट बिजली गायब हो गई है। और बिल देखें, अभी मैं बिल पे करके आया हूँ, और अगर कोई 50,000 रुपए का बिल है तो उसमें कम से कम 20,000 रुपए टैक्सेस हैं जी। और जो यूनिट पहले किसान को दे रहे थे 5 रुपए का, अब वही यूनिट हमें विदाउट टैक्सेस 26 रुपए का, अगर उन पे टैक्स ऐड करें तो ये तो 40-45 रुपीज का एक यूनिट जाके पड़ता है। ये जुल्म है आवाम, इससे गुर्बत की एक तो चक्की में पिसी हुई है, दूसरा ये बाकी वापडा वालों ने कसर पूरी कर दी है। टैक्स डाला हुआ है, बताइए कौन कौन से टैक्स इसमें डाले हुए हैं। और उस दिन एक भाई ने भी शेयर किया था सोशल मीडिया पे कि बिल उनका सिर्फ 2000 का था, टैक्सेस मिला के जो है 5,500 या 6,000 पर पहुंच गए। तो इतना बिल इतना मुख्तसर सा हो और टैक्सेस इतने ज्यादा हो। ये सर तब्दीली के नाम पे जो वोट लिया था, साफ चली, शफाफ चली, तहरीक इंसाफ चली, और रियासत मदीना बनाएंगे, अब देख लें क्या हो रहा है। उल्टा आपने कल असम्बली में जो हशर देखा है, 2-3 दिन से शोर बरपा है, ये हमारा मुकद्दस हैवान है, उसको इन्होंने अखाड़ा बना के रख दिया। इन्होंने क्या तब्दीली लानी? अच्छा, ये तो सारे पार्टीज ने यही तरीकाकार, ये वतीरा बना लिया है। ये तो एक नया ट्रेंड चल निकला है कि जो था कौमी असम्बली में आप सब लोगों ने देखा, तो इस पे तो वाकई कि अवाम पे क्या असर होगा। आप सोचें कि अवाम क्या सोचती है, आप पढ़े लिखे लोग हैं, वो लेकर आए हैं और इस तरह का बिहेव करते हैं, कहीं गालम गलोच है, कहीं जनाब जूतियां, और क्या पता नहीं बुक्स क्या था यार, क्या उठा के बजट की फाइलें उठा इधर से मारी जा रही है, उधर से मारी जा रही है। गवर्नमेंट अपोजिशन का किरदार अदा कर रही है। देखिए गवर्नमेंट जो होती है वो तहम्मुल और बर्दाश्त करती है, और हुटिंग और शोर शराबा काम होता है अपोजिशन का करना। अच्छा, यहाँ एक बात पे मुझे इख्तलाफ है। अक्सर जो बात मैं सुनती हूँ ये कहती है कि यार इमरान खान साहब ने ये तरबियत जनाब आप घर से लाते हैं, इमरान खान का काम नहीं हो तो तरबियत करना। ये आप बात मानते हैं या नहीं मानते? मेरी तरबियत मेरा इदारा नहीं कर रहा, मेरी तरबियत मेरे पेरेंट्स ने की और यहाँ आकर मैं वही कुछ करूंगी, है या नहीं? ये बात तो आप मानते हैं? आपकी बात ठीक है, लेकिन जो एक क्लास का मॉनिटर होता है ना, वो कोई रूल्स एंड रेगुलेशन बनाता है। ठीक है, तो अब बनाने की जरूरत है, अब बनाने की जरूरत है। अब क्या बनाएंगे? जा रही है जो 60-60, 70-70 साल के बुजुर्ग और टेबलों पे खड़े होकर एक दूसरे को लान तैन जूता उठा के दिखा रहे हैं, उनको आगे इससे आगे उन्होंने क्या तरबियत की जरूरत है? बिल्कुल उनको ख्याल करना चाहिए। और हमारे जो लोग हैं, जो वोटर हजरात हैं, उनको भी देखना चाहिए कि ये लोग जिनको हमने सेलेक्ट किया है या इलेक्ट किया है, बल्कि हम तो कहेंगे सेलेक्ट किया है, और जिन लोगों को सिलेक्ट किया है ये हमारे वोटों की तकद्दुस को पमाल कर रहे हैं, और ये यहाँ से हमसे वोट लेके झूठे नारे लगा के और ये सियासत कर रहे हैं गालम गलोच की। इनको हमारी फिक्र नहीं है, सिर्फ इनको अपने जो इनका प्राइम मिनिस्टर है उसको खुश करने के लिए, वजारत लेने के लिए ऐसे होछे हटकंदे, ऐसी बेहुदा गलीज जबान इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये हमारे माशरे का कल्चर नहीं है। ये 2-3 सालों में हमारे माशरे का, हमारी सियासत का कल्चर ऐसा चेंज हो गया है। और इसको चेंज किसने किया है? मीडिया को भी पता है, हमें भी पता है, अब सबको पता लगता जा रहा है। इससे पहले ठीक है शोर शराबा होता था, लेकिन इतना गालम गलोच नहीं होती थी जो हमने ये 3 सालों में देखा है। और हम इसको चेंज करना चाहिए। और हमारे जो वोटर हजरात हैं, बिलखसूस मैं, आप, ये सब भाई, और हमें भी चाहिए कि जब ये लोग हमारे पास वोट लेने आते हैं, सबसे पहले तो इनका क्राइटेरिया देखें, इनकी तालीम क्या है, इनका बैकग्राउंड क्या है, इनका माजी क्या है, इनका हाल क्या है, और ये वोट लेके आगे जाके क्या करते हैं। हम आया देखा जी ये मुस्लिम लीग नून का है, ये पीपल पार्टी का है, ये जमात इस्लामी का है, ये PTI का है,
हमने एक अलम उठा ली, झंडा उठा लिया किसी पार्टी का, पीछे कुछ नहीं देखा, हम भाग पड़े उसके पीछे। और हमें भी चाहिए कि हम हर चीज को देख के पढ़े लिखे नौजवानों को आगे लाना चाहिए। अगर कोई पढ़ा लिखा नौजवान आता है उसको हम ओब्लाइज नहीं करते, उसको हम वो कहते हैं जी आप किसी अच्छी पार्टी का टिकट लेके आए। अगर कोई बुजुर्ग आ जाता है उसे हम मौलवी कह के उसकी इंसल्ट कर देते हैं। अगर जब तक हमारे अंदर शऊर पैदा नहीं होता, हम खुद बाशऊर नहीं होते, हमारी कौमें तरक्की नहीं करती। आप चाइना को देख लें, चाइना ने कैसे तरक्की की है। चाइना ने सबसे पहले अपनी कौम को, अपनी जो उसकी पूरी कौम है, उसने अपने आप को बनाया है, अपने बिहेव को सही किया है, उसके बाद उसने तरक्की की है। हम तो पस्ती की तरफ जा रहे हैं, ये हमारा कल्चर नहीं है। बाकी मैं एक मैसेज देना चाहूँगा अपनी आवाम को कि 2023 में दोबारा इलेक्शन आने हैं। इन्हीं लोगों ने जो जूते उठा के ऐवान में खड़े हैं, आप मेहरबानी करें किसी अच्छे लोगों को लेके आएं। ये ना देखें कि उसके पास पार्टी का टिकट है, उसके पास नून का है या पीटीआई का है। आप सबसे पहले उस बंदे की शख्सियत देखें, उसकी तालीम देखें, उसकी तरबियत देखें, फिर उसको वोट दें, ताकि हमारा निज़ाम भी तब्दील होगा, इससे हमारा माशरा भी तब्दील होगा। ठीक है, ये जो कल्चर बन गया है लड़ाई झगड़े का, कहीं गालिम गलोच का, तो ये चीज जो है अच्छी नहीं है। आप लोग जो है पढ़े लिखा तबका तो है जो गया है अवानों तक पहुंचा है, और फिर इस तरह की सिचुएशन, इस तरह के हालात तो नीचे जब आएंगे, नीचे जब लोग देंगे। कल कुछ ठेकेदारों का आपस में रोला था और वो भी आपस में लड़ रहे थे। कल की एक न्यूज ये भी थी, तो वही कहा जा रहा था कि ऊपर का जो देखी जंग छिड़ी हुई थी, तो नीचे भी वही कुछ लोग कर रहे हैं, आवाम वही कुछ कर रही है। तो अपना बिहेवियर चेंज करें। आप लोग जो है लोगों के लिए मैं कहती हूँ हीरोज हैं, हीरो आइकन है। तो लोग आपको देखते हैं कि अवानों में क्या हो रहा है, हमारे जो मुंतखब नुमाइंदे हैं वो क्या कर रहे हैं, तो हम फिर तो यहाँ यही बात तो हो जाएगी। कोई बात नहीं, जब वो लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, तो फिर ये चीज आम हो जाएगी। इसे बात करते हैं आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको इस मरतबा फिर। और असद हमारे साथ हैं, शायर हैं और उर्दू शायरी करते हैं, पंजाबी भी करते हैं। हाँ बस, लेकिन बहुत कम। स्टार्ट में उर्दू से स्टार्ट किया? हाँ उर्दू से। तो किस एज से स्टार्ट किया? शौक कब हुआ लिखने लिखाने का? शौक तो बचपन से ही था। मैंने आपको पहले भी इस बात की तमहीद दे दी है, सामने कर दी है बात की, ये खुदादा सलाहियत है। जो कुछ भी इंसान के अंदर होता है वो। तो घर में कोई था जिससे आप इंस्पायर हुए कि यार वो लिखता है, अब्बा लिखते हैं, दादा लिखते हैं, चाचा लिखते हैं, तो मुझे भी लिखना चाहिए? कुछ बुक्स पढ़ने की, रीडिंग की आदत होती है, तो ऐसी थी आप ही या नहीं? हाँ बिल्कुल। मैं अपने वालिद ग्रामी अनवारुल हक जो है मेरे पापा, मैं उनसे बड़ा मुतासिर था। वो खुद लिखते थे, वो माशाल्लाह नात के बड़े अच्छे शायर हैं माशाल्लाह। तो वो उनको मैंने देखना। फिर मेरे असल जो शायरी के उस्ताद हैं जिनसे मैंने शायरी के असलूब सीखे, वो मेरे वालिद साहब भी है। और ये तखल्लुस जो मुझे बाकी मिला है, ये भी मुझे वालिद साहब मेरे अब्बू ने ही दिया है। ठीक है। तो मैं उनसे काफी मुतासिर था, अट्रैक्टिव था। तो फिर मैंने भी वो छोटा सा था। स्टार्ट में क्या बच्चों वाली नज़में लिखना शुरू की? क्या लिखा स्टार्ट में? मैंने एक शेर लिखा था, आप देखिएगा सर। बिल्कुल मैं यानी कि कहते हैं, लेकिन वो ठीक था। हाँ। बाद में वो अब्बू ने वजन में कर दिया था कि घी वाले पराठे के लिए अब भी है रोता, घी वाले पराठे के लिए अब भी है रोता, बच्चा मेरे अंदर का बड़ा क्यों नहीं होता। हाय हाय, जबरदस्त। तो ये मैंने पहला लिखा, फिर वो बस आगे आहिस्ता आहिस्ता चलते गए। तो यकीनन किसी भी मंजिल को पाने के लिए या किसी भी चीज को आगे बढ़ने के लिए एक उस्ताद का होना बड़ा अहम है। अच्छा, यहाँ एक अहम है, यहाँ कहा जाता है कि जब शायर जब दुखी होता है या दुख में होता है तो वो जो लिखता है ना, वो गजब का लिखता है। तो ये हकीकत है। ठीक है, हर एक की अपनी अपनी नवैयत है। अब जो खुश होता है तो वो भी दुख लिखता है। हाँ, यानी कि कहीं जाकर वो बिछोड़े और वो जो फराक की बातें हम की जाते हैं, तब जाकर शायर बनता है। तो आप तो बचपन से लिख रहे हैं। अक्सर लोग आते हैं, कुछ सालों से हम शायर बने, टीनेज की उम्र में बने शायर, और मोहब्बत हुई और उसके बाद भी वही आ गया कि बिछड़ना, फराक, और फिर उसके बाद जाकर वो जो रोना धोना था, वो कथारसिस जो थे, तो इन लफ्जों से निकले। तो ऐसा तो सिचुएशन नहीं हुई। नहीं, असल में शायर जो होता है ना, वो माशरती होता है। वो एक ऐसी एहसास तबीयत का मालिक होता है कि वो जरूरी नहीं है कि वो जो उसके साथ अपनी आप बीती गुजरी है वो उसी को लफ्जों में उतारता है। बेशतर उसके सामने ऐसे चेहरे आते हैं, ऐसे किरदार आते हैं, ऐसे लोग आते हैं
کہ उसका ताल्लुक है हसासियत से है कि वो हसास होता है तो वो उससे बर्दाश्त नहीं होता करता है उनके बिल्कुल दुख को, वो और फिर दूसरों के उसको दुख को वो अपना दुख समझते हैं कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए किसके साथ, तो फिर जाकर बंदा कलम उठा लेता है कि यार मुझे कुछ लिखना है। तो ज्यादातर वो माशरती है, ठीक है, उसने जो माशरा कोई टाइम होता है आमद का जब या कभी भी बैठे बैठे आया तो लिख लिया, क्या करते क्या है? नहीं ये जब भी आमद हो, ये आमद है। हाँ, तो कलम ना हुआ तो क्या करेंगे आप? तो फिर दर्द तो है, ज़हन तो है, वो इंसान का एक हाफजा तो होता है, उसमें वो रकम हो जाता है। वाह जी, क्या सुना रहे हैं? मैं आपको एक बिल्कुल छोटी सी गजल है छोटी बैर की, वो पेश कर रहा हूँ कि ये कहानी है राय गानी पर, ये कहानी है राय गानी पर, प्यास लिखा था मैंने पानी पर, जिंदगी इस तरह मुकम्मल की, जिंदगी इस तरह मुकम्मल की, मर गया मैं भी एक रानी पर, और अब कहानी मेरी मुकम्मल है। वाह, अब कहानी मेरी मुकम्मल है, दायरा लग गया निशानी पर, और इस जवानी को उम्र खिज़्र मिले, इस जवानी को उम्र खिज़्र मिले, मौत आए ना इस जवानी को, जवानी पर, और अब भी असगर की प्यास बाकी है, अब भी असगर की प्यास बाकी है, खाक दरियाओं की रवानी पर, ये कहानी है राय गानी पर, प्यास लिखा था मैंने पानी पर। वाह जबरदस्त जबरदस्त, क्या बात है, क्या बात है। तो अब मुशायरे नहीं हो रहे? जी जी बिल्कुल। से कोरोना आया, लॉकडाउन हुआ, तो ये शौक फिर आगे कैसे लेकर चल रहे हैं? ऑनलाइन लिख रहे हैं? हाँ, बस ऑनलाइन मुशायरे सुनाने का। हाँ, बस तो चंद एक दोस्त ही होते होंगे जो सुनते सुनाते हैं, क्या करते हैं? बस यही कि एक दूसरे की वाहवाह होती है, वो बस अब लाइव ही रह गई है कि एक दूसरे को वीडियो कॉल कर ली। हाँ, क्योंकि SOPs का जो है वो हम पर वाजिब है। हाँ, हम पर ये औजब है बल्कि कि हमें ही एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए कि जब अल्लाह ताला की तरफ से कोई ऐसी वबा आ ही गई है तो हमें चाहिए कि हम SOPs का ख्याल रखें। तो बस हम तमाम दोस्त एक टाइम रख लेते हैं, शाम का, इवनिंग का, रात का, तो ऑनलाइन इकट्ठे हो जाते हैं। तो जो भी अपने दिल के लिखे होते हैं अल्फाज या जो भी हमारी गुबार हमने पैदा कर रखा होता है तो वो एक मुशायरा की शक्ल उसको दे देते हैं, तो ऑनलाइन मुशायरे हो गए। सही, वाह जी वाह, जबरदस्त जबरदस्त। तो ये अच्छा है यार, अपने दिल का गुबार निकाल लेना चाहिए। और जैसे कि असद आए, असद अपने शेर व शायरी के जरिए अपने दिल का गुबार निकाल रहे हैं। फिर बार बार मुझे वो भाभी मेरे जहन में घूम रही है, भाभी छोड़ दे नाराजगी, और ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, छोटी छोटी बातों को पकड़ के लेकर आगे नहीं चलना चाहिए। हो सकता है हर बंदे में कोई ना कोई फॉल्ट होता है, लेकिन आप उसकी पॉजिटिव चीज़ें जो है, उसकी आदतें जो है मेरे भाई की, वो लिखें और फिर देखें नेगेटिव कम होंगी तो कोई बात नहीं। हर एक में नेगेटिव पॉइंट भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं, लेकिन पॉजिटिव को हम आगे रखेंगे तो नेगेटिव कहीं दूर चले जाएंगे, तो फिर ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। अच्छा, यहाँ चलते हैं शकील साहब, आपने 2 किताबें लिखी, एक तो मुल्तान की तारीख हो गई, दूसरी किताब के हवाले से बताइए। पहली बुक का मैंने आपको जिक्र किया, मेरा तारीखी शहर मुल्तान, ठीक है। दूसरी मैं अपनी कौम के लिए लिख रहा हूँ, ठीक है, यूनिटी ऑफ जोया कौम, ठीक है। क्योंकि जोया कौम देखें 22 करोड़ की आबादी है, इसमें 3.5 करोड़ जोया बैठे हैं, ठीक है। उसमें दौलताने, लाली के, ये सारे जोया हैं। साबिक वजीर आला भी जोया गुजरा है। और देखें कहते हैं खित्ते के लिए कुछ कर लें या अपनी कौम के लिए कुछ कर लें। गुड, जबरदस्त। और मैं अपने खित्ते के लिए, अपनी कौम के लिए मेहनत कर रहा हूँ। मैं देखें, इंसान जिंदगी मौत का पता नहीं है, बेशक मौत आनी है। इंसान कुछ ऐसा कर जाए, कुछ अच्छा कर जाए, कोई आपके पीछे अगर कोई रोने वाला ना हो तो कम से कम याद करने वाला तो हो। वो आप जब वो इसको तारीख लिखेंगे, उसको पढ़ के वो आप एक हिस्ट्री में होंगे, वो आपको याद करेंगे, अच्छे अल्फाज में याद करेंगे कि फलां इंसान आपके लिए एक अच्छा कर गया। उसके अलावा मेरी अदर एक्टिविटीज़ हैं, उनमें सोशल एक्टिविटीज में मैं एक डिस्पेंसरी जो है, फ्री डिस्पेंसरी बनाई है, उस हवाले से बताइए। जी, मैं बना रहा हूँ, मैंने उसकी जगह परचेज कर ली है, ठीक है, और उस पे कंस्ट्रक्शन का काम भी अल्हम्दुलिल्लाह विद इन 2 डेज में शुरू हो जाएगा। मेरे परदादा हाजी गुलाम हुसैन जोया साहब के नाम से मैं वो फ्री डिस्पेंसरी यूनियन कौंसिल नील कोट में लॉन्च कर रहा हूँ। वो तकरीबन 10 मरले में है, उसको मैंने अपनी जेब से ही लीज ज़मीन ली है, उस पर मैं बिल्डिंग का काम भी कल या परसों मेरा शुरू हो जाना, बारिशों की वजह से थोड़ा इशू था। तो देखें,
जिंदगी फानी है, कुछ अच्छा कर जाएं अपने लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने गरीबों के लिए, ताकि आने वाले वक्त में वो आपको याद करें। तो ये ख्याल आपको कैसे आया, ये बताएं कि यार ये चीज़ बनानी चाहिए, यहाँ ये कमी है और इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं, तो कैसे ख्याल आया? ये ख्याल की बात है, ये दिल में अल्लाह ताला डाल देते हैं। देखिए, ये दिल में भी अल्लाह ताला डाल देता है। फिर मेरा जो ताल्लुक है वो गरीब आवाम के साथ है। देखिए, हम इलेक्शन लड़ते भी हैं, लड़वाते भी हैं, और जब हम जाते हैं वोट्स मांगने के लिए लोगों के पास, क्योंकि हमारा तो ताल्लुक होता है ना फटे की सियासत पे। जब उनके देखते हैं किसी के पास बिजली के बिल भरने के पैसे नहीं है, किसी के पास दवाई के पैसे नहीं है, और जब डॉक्टरों के पास ये जाते हैं, डॉक्टर की सिर्फ लिखने की फीस, चेकअप की फीस 2000-2500 रुपये है। और जो मेरा इलाका है वो नीलकोट का यूनियन काउंसिल है, उसकी आधा इलाका बोसन रोड अपर क्लास है, और आधा जो उस हल्का है वो है नवाबपुर रोड कील, उसमें गरीब बहुत ज्यादा है। और उस वहाँ ना ही कोई हॉस्पिटल है उस सरकारी, और ना ही वहाँ कोई सरकारी डिस्पेंसरी है। जो भी जाता है उसको 500-1000 रुपए का टीका लग जाता है। इसलिए एक छोटी सी कोशिश है, अल्लाह इसको कामयाब करेगा इंशाल्लाह। मेरे पेरेंट्स की, मेरे बुजुर्गों की इसमें मेरे साथ शाना बशाना खड़े हैं, बल्कि उन्होंने भी कहा है कि आप इस कोशिश को करें, हम आपके साथ हैं। और उसमें टोटल चेकअप फ्री होंगे, उसमें ना कोई फीस होगी, उसमें हम मेडिसिन भी फ्री देंगे, ताकि ये सदका जारिया है। बिल्कुल बिल्कुल, नो डाउट नो डाउट। और ये ज़रूरी है, और इलाके में इस चीज़ की यकीनन कमी होगी, तो आपने महसूस किया कि ये चीज़ जो है होनी चाहिए, क्योंकि हर बंदा बीमार होता है। और ठीक है, बड़े जब इमरजेंसी की जब हम बात करते हैं तो फिर तो आपको जनाब यहाँ हॉस्पिटल आना पड़ता है, नेशनल मेडिकल हॉस्पिटल में आना पड़ता है, तो वहाँ इलाज तो कराएं। छोटी मोटी जो बीमारियाँ हैं तो उसके लिए तो ज़रूरी था कि एक डिस्पेंसरी हो, तो वो बना रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। इंशाल्लाह कामयाब भी होंगे। कहते हैं नियत जो है वो होगी तो आप ही यकीनन आपको कामयाबी ही मिलती है। खालिस और जो है ना नेक नियत के साथ काम करेंगे। तो इसके साथ में ग्रुप के साथ काम करेंगे, अकेले ही कर रहे हैं? लुक आफ्टर किस तरह किया जा रहा है? मेरी एक पूरी टीम है। हाँ, उनमें मेरे कज़न हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे रिलेटिव भी हैं, लेकिन इस पे जो मेन इस पे इन्वेस्टमेंट है वो हम खुद कर रहे हैं। ठीक, बाकी इसमें कोई ये नहीं है कि हम कोई चंदा इकट्ठा कर रहे हैं, किसी से ले रहे हैं, नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह साबित तौफीक है, अल्लाह हमें इज्जत दे रहा है, मजीद भी देगा। तो ये खिदमत खल्क है, बहुत अच्छी बात है। जब अल्लाह ने आपको दिया हो और आप लोगों के लिए खर्च करें तो बहुत अच्छी बात है, इसको अप्रिशिएट करते हैं। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको। एक मरतबा फिर शकील जो है साहब से बात हो रही थी, और माशाल्लाह डिस्पेंसरी का आगाज़ कर रहे हैं, डिस्पेंसरी खोल रहे हैं अपने इलाके में। तो बेरोज़गारी जिस तरह बढ़ती जा रही है, इस सिलसिले में भी वर्क करने की ज़रूरत है। आप क्या कहते हैं? पढ़े लिखे नौजवान हमारे डिग्रियाँ लेकर फिर रहे हैं और जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं, तो क्या करना चाहिए हमारे नौजवानों को, किस तरफ आना चाहिए? आप क्या कहते हैं? लेकिन बेरोज़गारी की शरह तो पाकिस्तान में दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, और देखिए इसमें हम जितना भी किरदार अदा कर सकते हैं हम कर रहे हैं, लेकिन इसमें असल काम है गवर्नमेंट का। क्योंकि गवर्नमेंट के पास ताकत होती है, उसके पास तमाम सहूलियात होती हैं, और गवर्नमेंट को चाहिए कि बेरोज़गारी के खात्मे के लिए कुछ ऐसा लाए अमल तैयार करें जो नज़र भी आए। ये तो 3 साल में गुर्बत की और बेरोज़गारी की रेशो इतनी बढ़ गई है कि इंसान खुद, हर फैमिली परेशान है, हर घराना परेशान है। और इन्होंने हम जो पीटीआई की गवर्नमेंट है, ये इन्होंने कोई लोन कहा था, बेरोजगारों को लोन देंगे, कोई अब फिर कहा है, पहले भी कहा, लेकिन शराइत इतनी सख्त है लोन की, बैंक की को तो मुश्किल है, लोगों को लोन नहीं मिले। अब फिर कहा गया है कि दिए जाएंगे। तो वो बच्चे जो डिग्रियां लेके फिर रहे हैं और उनके पास आइडियाज भी हैं, तो आप उनको लोन दें ताकि वो बच्चे कुछ स्टार्टअप तो लेना, कोई काम स्टार्ट तो कर रहे हैं, ये तो जरूरी है। नहीं तो नाउमीदी होगी, कहीं कहीं क्राइम में इजाफा होगा। क्या कहते हैं आप? 4-5 दिन पहले की बात है कि मैं मिजान बैंक गया था, मैंने वहाँ पूछा है, मैंने सरसरी पूछा है, मुझे लोन तो नहीं चाहिए था, तो मैंने उनको पूछा है कि मैंने कहा सर ये जो गवर्नमेंट का लोन का है उसमें आपका क्राइटेरिया क्या है? उन्होंने कहा जी वो सामने लेडीज बैठी, आप उनसे पूछ लें। उनसे मैंने जब पूछा, उन्होंने सबसे पहले तो कहा है कि आपकी कोई प्रॉपर्टी ना हो, सेकंड आप 3 साल के फाइलर हो। ठीक है, चलो प्रॉपर्टी की बात तो समझ आती है। ठीक है, एक बंदा बेरोजगार है, वो 3 साल
से फाइलर कैसे होगा, टैक्स कैसे जो टैक्स पेड करते हैं उससे तो लोन की जरूरत नहीं है। देखिए ये एक गुमराह करने के लिए ऐसे ऐसे इन्होंने शराइत रखी हैं कि ताकि आप इस क्राइटेरिया पे पूरा ही ना उतरें। तो ये हेल्प आउट तो ना हुई ना सर, ये अपने लोगों को नवाजने की कोशिश है और बाकी इसमें कुछ नहीं है। मैं प्राइम मिनिस्टर हमारे इमरान खान हैं, साफ ज़ाहिर पूरे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, बेशक मैंने उनको वोट नहीं दिया, लेकिन उनको चाहिए, उनको मैसेज दे रहा हूँ, उनको चाहिए कि आप अपने से निचले तबके की तरफ देखें, गुरबा को देखें, एसी से ड्राइंग रूम से निकल के आप इनको देखें कि आवाम गुरबत की और महंगाई की चक्की में किस तरह पिस रही है। जब आप नीचे की सतह छोटे लोगों को, गरीब लोगों को जब आप देखेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि महंगाई क्या है, दाल का रेट क्या है, चीनी का क्या है, आटे का क्या है, बेरोजगारी कितनी है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा किया, जबकि सिंध में जो है 20% इजाफा किया गया, 25% इजाफा किया, यहाँ कम किया गया। और देखें कि पिछले कोरोना की वजह से पिछले साल इजाफा नहीं किया गया, तो जिस कदर इजाफा किया गया 10%, तो महंगाई देखिए कितने, महंगाई तो 20% ज्यादा है, इससे भी ज्यादा है बल्कि कहा जाता है। महंगाई 20% ज्यादा नहीं हुई मैम, हाँ। महंगाई 100 गुना बढ़ी है। हाँ। और इन्होंने वादा किया था कि आपको 50% सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाएंगे, वो सिर्फ इन्होंने, इस गवर्नमेंट ने लॉलीपॉप दिया है, इसको 10% पे लेके आए। सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने 50% जो सैलरीज में इजाफा किया था। आज के जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की गवर्नमेंट का वो टेन्योर आज भी याद है। वो सराइकी वसेब के जो लोग हैं आज भी दुआ करते हैं कि पीपल पार्टी की गवर्नमेंट आए और बिलावल भुट्टो साहब वजीर आजम बने और गिलानी साहब को भी अल्लाह को अच्छा ओहदा दे ताकि उनको फिर 50% तनख्वाहें बढ़ें। बाकी सिंध की बात आ गई, सिंध ने एक अच्छा काम किया है, उन्होंने वफाक की जो महरूमी का अजाला उन्होंने अपने सूबे से किया है और उन्होंने 25% सैलरीज बढ़ाई हैं, ये एक अच्छा इकदाम है। ठीक है जी। असद बाकी आपकी तरफ आते हैं और आपसे जानना चाहते हैं कि माशरे में इतनी सारी चीज़ें हैं, इतने सारे मसाइल हैं, तो किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस होता है आपका शेर व शायरी में? क्या चीज़ है जो आपके दिल को जाके लगती है यार इस पे लिखना चाहिए या लिखना बनता है? सबसे ज़्यादा जो हमारे लिए दिल पे असर कुन होते हैं वो लम्हात वो होते हैं कि जब हम कोई ऐसा हादसा देखते हैं या कोई ऐसे बेबसी को देखते हैं कि जिसको हम खुद भी नहीं बर्दाश्त कर सकते, तो बस उन ऐसे मनाजर, ऐसे जो है चीज़ें, लम्हात बिल्कुल यही ज़्यादा हमारी शायरी का हिस्सा होते हैं। बाकायदा ज़्यादातर शायर खुशियों से काफ़ी परे ही होते हैं, उनका ताल्लुक ही नहीं होता, वो खलवत पसंद होते हैं, तन्हाई पसंद होते हैं और वो एक अपनी अलहदा दुनिया रखते हैं। मौसम भी खुश करता है आपको, क्योंकि आप ज़्यादातर मौसम को ही लेते हैं। बरसात का मौसम आपका पसंदीदा है, सर्दियों का मौसम आप लोगों का पसंदीदा है, और पता नहीं कौन सी तशबीहात लेते हैं आप लोग, तो ये बताएं, ये मौसम मुतासिर करता है शायर को? शायर के हवाले से बात की जाती है, इसमें भी बिल्कुल शायर को मुतासिर करता है, लेकिन इसमें उसका माजी होता है, ठीक है। लेकिन वो देखिए, एक माजी को मैं आपको एक नज़म पेश करता हूँ मौसम के हवाले से कि सुनो तुमसे ये कहना था, उदासी के सभी लम्हे बड़े बेचैन करते हैं, किसी कोने में बैठे हम बड़े ही बैन करते हैं। वाह। सुनो तुमसे ये कहना था, हमारा घर भी होता था, हमारे ख्वाब होते थे, हमारा दर भी होता था, किसी की आस होती थी, बड़े बन ठन के रहते थे, किसी के पास होते थे, किसी के साथ रहते थे। सुनो इस बार वो आए तो उसको बस यही कहना, बड़े चुपचाप रहते हैं, किसी से कुछ ना कहते हैं। सुनो इस बार वो आए तो उसको बस यही कहना, कभी रूठे मनाने में जमाने बीत जाते हैं, कभी माजी भुलाने में जमाने बीत जाते हैं। सुनो तुमसे ये कहना था, हमारे पास खोने को रहा अब कुछ नहीं बाकी, रहा अब कुछ नहीं बाकी। वाह जी वाह, जबरदस्त जबरदस्त, बहुत खूब। तो ख्वाब क्या हैं आप? ख्वाब कोई भी नहीं है, ये सारे ख्वाब हैं, सारे इससे बड़े ख्वाब है ही नहीं। अब देखते नहीं ख्वाब?
نہیں میں دیکھتا ہوں, میں نے یہ کب کہا کہ سوتی آنکھوں سے دیکھتے ہیں, کچھ جاگتی آنکھوں سے دیکھتے ہیں, تو خواب دیکھتا ہے ہر بندہ. کیا خواب ہے؟ بچپن میں تو کچھ اور خواب ہوتے ہیں. بچپن میں کیا دیکھا تھا, کیا سوچا تھا, کیا بننا چاہتے کیا تھے آپ؟ شاعر بننا چاہتے تھے یا نہیں؟ نہیں, میں اگر دیکھا جائے تو واقعی میں شاعر بننا نہیں چاہتا تھا. ہاں, میری ایک اپنی خواہش تھی, خواب تھا یا جو بھی تھا, کہ میں خدمت خلق کے لیے کچھ ایسا کر سکوں کہ جیسے ماشاءاللہ یہ ہمارے ساتھ ہمارے بھائی ہیں. ہاں, یقین کریں عائشہ, مجھے ان کا یہ جان کے بہت خوشی ہوئی ہے کہ موجودہ دور میں آج بھی فرشتہ نما ایسے انسان ہمارے ارد گرد موجود ہیں, اور میں ان سے کافی متاثر ہوا. اور میں بھی حکومت پاکستان سے اس بات کی ریکویسٹ کروں گا کہ ایک عام انسان جب دوسرے انسانوں کے لیے اتنا سوچ سکتا ہے, تو اگر آپ کو پروردگار نے کوئی عہدہ نواز رکھا ہے, آپ کسی عہدے بڑی سیٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے نیچے طبقے کے لوگوں کو محبت کی نگاہ سے ضرور دیکھیں, اپنا سایہ شفقت ان پر رکھیں. میں آپ سے بڑا آپ کا شکر گزار ہوں. آپ یقین کریں بڑا پن ہے آپ کا موجودہ دور میں, ایسے گہما گہمی کے دور میں لوگوں کے لیے سوچنا, لوگوں کے لیے سوچنا, فلائی کام کرنا. کوشش ہے, اللہ اس کو پائے تکمیل تک پہنچائے. اللہ آمین. اچھا, تو بچپن میں شاعر بننے کا کبھی خواب نہیں سوچا کہ میں بنوں گا, بس بن گئے خود بخود جو ہے؟ تو کیا تھا, پیرنٹس کیا چاہتے تھے, کیا بنانا چاہتے تھے؟ دیکھیں, ہر ماں باپ یہی چاہتا ہے کہ ہم اپنے بچے کو کسی اچھے مقام پر دیکھیں. پاپا کی, ابو میرے کی بڑی خواہش تھی کہ میں ڈاکٹر بنتا یا میں کسی اچھی پوسٹ پہ جاتا. اب آپ والد بن گئے, آپ کی کیا خواب ہے, آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں اپنے بیٹے کو لے کے, میں علی کو لے کے, سب سے اہم میرا اور میری بیوی کا جو یکجا فیصلہ تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے کوئی بڑے خواب نہیں دیکھے, لیکن ہم اپنے بچے کو یہ تربیت ضرور دیں گے کہ وہ معاشرتی حساس طبیعت رکھے, کہ وہ جیسے کہ یہ ہمارے بھائی ہیں بڑے اچھے, میں کوشش کروں گا کہ میں بھی اپنے بچے کو, ہم دونوں ایسی تربیت دے کہ وہ اپنے سے زیادہ دوسروں کا خیال رکھے. تو یہ انسانیت کا یعنی کہ درس دینا بہت ضروری ہے بچوں کو, انسانیت جو ہے سکھانی بہت ضروری ہے, احساس دلانا بہت ضروری ہے. آج سیلفش ہو گئے ہم لوگ, اپنی گہما گہمی میں ہے, اتنی فرصت ہی نہیں ہے کہ ہم اپنے ساتھ والے ہمسائے سے بے خبر ہے کہ ہم خود کچھ کھا رہے ہیں اور ہمیں اس بات کا علم ہی نہیں ہے کہ ان کے گھر کچھ بنا ہے یا نہیں بنا. شکیب, یہ بتائیں کہ کیا مطلب خواب تو ہے بندہ دیکھتے ہیں, لیکن اتنی مصروفیات کا بھی خواب دیکھا تھا, یار میں یہ کروں گا, میں یہ کروں گا, میں یہ کروں گا, تو یہ سارے کام کیسے لے کر چل رہے ہیں, کس طرح مینیج کرتے ہیں ان سب کاموں؟ دیکھیں, میں شروع سے جنگجو تھا, ٹھیک ہے, اور میں بچپن سے ہی میں نے ٹف لائف گزاری ہے. ٹھیک, میں نے کوشش کی ہے کہ میں وہ کام کروں جس پہ میں اس کو پائے تکمیل تک پہنچاؤں. تو جس طرح بھائی نے کہا, یہ خدا داد صلاحیت ہوتی ہے. بالکل. اور ہم دیکھو, میں خود کچھ نہیں, لوگ ہوتے ہیں جی, پروردگار جنہیں چن لے, میں کچھ نہیں ہوں, یہ میرے اللہ کی ذات ہے, وہ کرم کر رہی ہے. میں نے ایک چراغ روشن جلایا ہے, سرائے کیے جاتے ہیں, تو دیوا بال کے رکھ, ہوا جانے خدا جانے. اصا دیوا بال چھوڑے تے اللہ ہی کو کمپلیٹ کرے سی کام کو, انشاءاللہ پائے تکمیل تک پہنچے سی. دوسری عائشہ, ایک بات میں نے آپ کی روئی چینل کے توسط سے میں ایک بات, بلکہ ایک میسیج کرنا چاہوں گا. میسیج یہ ہے کہ جو ہمارا ایک علاقہ ہے نواب پور روڈ, چنگی نمبر 8 سے لے کے بائی پاس تک, وہاں ایک نئی سیوریج لائن ڈل رہی ہے. یہ ٹاپک سے تو ہٹ کے ہے, لیکن اس کا عوام کے فلاح کے بارے میں اس میں بہت میسیج ہے. وہ لائن ڈل رہی ہے, وہ اس ٹائم لائن جو ہے پوری آبادی کو اس نے برباد کیا ہوا ہے. اتنے بڑے بڑے گڑھے پڑے ہوئے ہیں, 20-30 فٹ کھدائیاں ہوئی پڑی ہیں, ملبہ ٹھیک ہے, جتنے جلد جائے یعنی یہ کام مکمل کیا جائے, گزرنے والوں کو مسئلہ ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے. تھینک یو, بہت بہت شکریہ شکیل صاحب, آپ تشریف لائے, آپ کا بہت بہت شکریہ. وقت ختم ہو گیا ہے, نہیں تو مزید بات کرتے ہیں آپ کے ساتھ. اصل باقی صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے ہمیشہ, اور اس کے ساتھ ہی ناظرین عائشہ کو اجازت دیں گے, اپنا بہت سارا خیال رکھیں گے. انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.